الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. وقال تعالى: إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. بیان سے پہلے ایک چھوٹا سا اعلان سن لیں. جامعۃ الرشید کے ایک بہت ہی سینئر استاذ ہیں مفتی حسین خلیل خیل صاحب، ہمارے ساتھیوں میں سے بھی ہیں اور بہت سینئر اساتذہ میں سے بھی ہیں. میری بہت عرصے سے ایک تمنا تھی کہ تجارت پر کوئی آسان کتاب ہونی چاہیے جس میں خرید و فروخ کے شرعی احکام ہوں، جو بہت آسان ہوں. نماز پر تو کتابیں ملتی ہیں، زکاة پہ بھی ہیں، بیانات بھی ہیں علماء کے، لیکن تجارت کے بنیادی اصول شریعت میں کیا ہیں، خرید و فروخ کے بنیادی اصول اور ضابطے کیا ہیں، اور اس وقت دنیا میں جو تجارتیں رائج ہیں ان کا شرعی حکم کیا ہے، کون سی تجارت جائز ہے، کون سی ناجائز ہے، جو ناجائز ہیں تو اس میں کیا تبدیلی کرنے سے وہ جائز بن جائیں گی. تو بہت میری تمنا تھی کہ میں کوئی ایسی کتاب لکھوں، فرصت ہی نہیں تھی. تو جامعہ کے ایک استاذ ہیں مفتی حسین خلیل خیل صاحب، انہوں نے الحمدللہ ایک بہت زبردست کتاب اس بارے میں لکھی ہے، آسان فقہ المعاملات کے نام سے، اور وہ اس فیلڈ میں بہت زیادہ ماہر بھی ہیں. اس کتاب کی حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم نے تعریف کی ہے. حضرت مفتی تقی صاحب خود تجارت کے مسائل میں بہت ماہر ہیں، تمام مسائل میں ہی ماہر ہیں، تجارت میں خاص طور پر. تو ان کی تقریض بھی ہے اس کتاب پر کہ یہ بہت بہترین کتاب لکھی گئی ہے. تو تجارت کے مسائل پر کسی نے، میں بھی کتاب رکھی نکال کے سامنے کہ میں لے کر آؤں گا، وہ پھر بھول گیا. وہ دو مہینے سے میرا ارادہ تھا کہ اس کا میں اعلان کروں گا، تعارف کرواؤں گا، ہر اتوار کو، ہر جمعے کو بھول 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 کے ابھی نکال کے سامنے رکھی، پھر نیچے اترتے ہوئے بھول گیا. تو میں نے کہا چلو ایسے ہی تعارف کروا دو، ٹھیک ہے نا. تو اعلان میں ہم جب کوئی کلپ بنائے گا یہ کوئی ساتھی، تو اس کی تصویر ہم ڈال دیں گے کتاب کی، تو وہ کتاب خریدیں. لیکن اس میں تھوڑا سا ایک مسئلہ یہ ہے کہ وہ کتاب آپ پڑھیں ضرور، مگر پہلے سے اس کے لیے تھوڑا سا پڑھا لکھا ہونا ضروری ہے. تو مجھے اگر کبھی فرصت ملی زندگی میں تو میرا ارادہ ہے اس کتاب کو اصل متن بنا کے اس پہ کورسز کروائے جائیں، ورکشاپس کروائی جائیں، تاکہ آپ کو نا تجارت کے مسائل میں ایک مہارت ہو، خرید و فروخ، ملازمت، ان چیزوں میں ایک مہارت پیدا ہو. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو یہ اعلان کرنا تھا. اور میرا خیال ہے کہ اردو زبان میں اب تک اس موضوع پر ایسی جاندار کتاب نہیں لکھی گئی. بہت ہی محنت کی ہے مؤلف نے، اور اس فن کے ماہر بہت ہیں. یہ جو میں نے سورہ ملک کی آیات پڑھی ہیں، کئی ہفتوں سے اس پہ درس چل رہا ہے. ان الذین یخشون ربہم بالغیب، بے شک وہ لوگ جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں بغیر دیکھے، لہم مغفرۃ، ان کے لیے مغفرت بھی ہے، و اجر کبیر، اور بہت بڑا اللہ نے اجر بھی تیار کر کے رکھا ہوا ہے. تو بات اس پر چل رہی تھی کہ سارا معاملہ ہے کہاں، بن دیکھے. اس لیے کہ دیکھ لیں گے نا تو پھر امتحان نہیں رہے گا. ریڈ سگنل پہ ہم رک جاتے ہیں اگر سامنے ٹریفک پولیس والا کھڑا ہوا ہو یا کوئی کیمرہ لگا ہوا ہو. بات یہ ہے کہ ابھی سزا نہیں مل رہی، آخرت میں ملے گی، یہ چیز ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے.
لیکن اللہ نے دلائل سے قرآن مجید میں ثابت کر دیا کہ تم مر کے ختم نہیں ہو جاتے، تمہیں حساب و کتاب دینا ہے۔ اگر اللہ کی نافرمانی کی، نماز چھوڑی، والدین کی نافرمانی ہے، بیوی بچوں کے حقوق میں کوتاہی، عورت نے اپنے شوہر کے حقوق میں کوتاہی، پڑوسیوں کے ساتھ بد سلوکی، آپس میں رہن سہن میں گڑبڑ، سود خوری کی، حرام کمایا، کوئی بھی گناہ تم نے کیا، تو اللہ نے ایک اصول اور ضابطہ بیان کیا قرآن میں، تمتعو، خوب مزے اڑاؤ، موج کرو، موج۔ تمتعو کا مطلب کیا ہے؟ موج کرو، اڑاؤ مزے۔ لوگ کہتے ہیں نا یار انجوائے کرو، لائف کو کیا کرو؟ انجوائے کرو۔ مولویوں نے کیا بنا دیا ہے؟ مشکل۔ ہم جب حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کی مجلس میں گئے تو حضرت نے فرمایا کہ عورت پر لازم ہے کہ اپنے دیور سے پردہ کرے۔ ہم نے کہا یہ کیا بھائی، جوائنٹ فیملی میں بھابھی دیور سے کیا کرے گی؟ پردہ؟ اوف، اچھی بھلی ہنسی خوشی زندگی اس میں ہے، پردہ مت کرو، آرام سے سب مزے زندگی گزار رہے ہیں، گزارو۔ لڑکیاں اپنے کزن سے کیا کریں گی؟ پردہ کریں گی۔ شوہر اپنی بیوی کو اپنے دوستوں سے پردہ کرائے گا۔ تو زندگی کا مزہ کیا خیال ہے بھائی؟ لبرل لوگوں کے ہاں تو یہ مزہ کیا ہو گیا یار، اب انجوائے کرو، کوئی ہم تمہاری بیوی کو تھوڑی دیکھنے کے لیے آئے ہیں یہاں پہ۔ لوگ کہتے ہیں نا کیوں چھپا رہے بھائی اپنی بیوی کو ہم سے، جو لبرل لوگ ہیں نا وہ اس قسم کی باتیں کرتے، کیا ہو گیا یار اگر دیکھ لیا کسی کی وائف کو؟ دل صاف ہونا چاہیے، ہے بھائی دل کیا ہونا چاہیے؟ صاف۔ کچھ نہیں ہوتا کسی کی بیوی دیکھ لی، اس کی بہن دیکھ لی، اس کی بیٹی دیکھ لی اور وہ کوئی نہیں، سب کچھ نہیں ہوتا۔ ہوتا ہے بھائی، سب کچھ ہوتا ہے۔ میں نہیں کہہ رہا کہ ہر جگہ سب کچھ ہوتا ہے، ہر جگہ تو کہیں بھی خرابی نہیں ہوتی، لیکن بعض جگہوں پہ بہت کچھ ہو جاتا ہے، کچھ نہ ہوتے ہوتے بھی بہت کچھ ہو جاتا ہے۔ آپ اگر لال بتی کا سگنل توڑ کے نکل جائیں گے، ہوتا تو کچھ بھی نہیں ہے، ضروری تھوڑی کسی کو ٹکر ہی مار دیں آپ۔ بھائی ریڈ سگنل ہے تو آپ اگر سگنل توڑ کے نکل جاؤ تو کیا ہوگا؟ کچھ ہوگا؟ بہت لوگ سگنل توڑتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا، لیکن حکومت نے پھر بھی سگنل توڑنے پر پابندی، اس لیے کہ ہوتا بھی ہے بعض دفعہ، اور ہوتا ہے تو پھر اگلے کی ٹانگیں ٹوٹتی ہیں، ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں۔ کیا خیال ہے بھائی؟ تو اللہ بھی جانتے ہیں ہم سے زیادہ کہ ہر جگہ پردہ نہ کرنے سے نقصان نہیں ہوتا، بہت سے گھروں میں پردہ نہیں ہوتا پھر بھی کوئی نقصان نہیں ہے، کوئی زنا نہیں ہو رہا، کوئی آنکھ مٹکے نہیں ہو رہے، لیکن جہاں نقصان ہے وہاں نقصان ہے کیوں؟ پردہ نہ ہونے کی وجہ سے۔ لبرل لوگوں کو دنیا کے معاملے میں تو یہ اصول سمجھ میں آتا ہے، آخرت کے معاملے میں گھننے بن جاتے ہیں۔ گھننے کا مطلب پھر ہر دفعہ لغت میں بتانا پڑتا ہے، اردو میں گھننا اسے کہتے ہیں کہ اندر سے بہت ہوشیار ہو، ٹھیک ہے، اوپر سے باتیں ایسی کرتا ہو جیسے اس بیچارے کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے۔ کہتے ہیں نا بے وقوف بن کے پیڑے کھانے والا، یعنی گھننا بن کے کیا کرتا ہے؟ پیڑے کھاتا ہے، کام وام نہیں کرتا، مجھ سے ہوتا نہیں ہے، لیکن پیڑے کھانے کے لیے آ جاتا ہے۔ سیٹ بیلٹ باندھنے کا آرڈر ہے نا، گاڑی جب ڈرائیو کریں تو کیا کریں؟ سیٹ بیلٹ، بہت سخت۔ یہ تو پاکستان میں اتنی سختی نہیں ہے، دنیا میں کہیں بھی جائیں سیٹ بیلٹ کے بغیر فوراً چالان ہوتا ہے، آپ کو بھی سیٹ بیلٹ باندھنی ہے اور ساتھ والے کو بھی۔ کیوں؟ کیا سیٹ بیلٹ نہیں باندھیں گے تو ٹانگیں ٹوٹ جائیں گی آپ کی؟ بھائی لوگ کہتے ہیں نا بھابھی اگر دیور سے پردہ نہیں کرے تو کیا ہو جائے گا؟ اس کے معاذ اللہ اس کے ساتھ بھاگ جائے گی کیا؟ ہے بھائی سالی اگر بہنوئی سے پردہ نہیں کرے گی تو کیا بھاگ جائے گی اس کے ساتھ؟ کیا ہو جائے گا؟ ہم تو 20 سال سے ہمارے یہاں پردہ نہیں، اللہ کا شکر ہے مولوی صاحب ہمارے یہاں تو کبھی کچھ نہیں ہوا۔ یہ تو اب مولویوں نے نئے نئے قصے سنا دیے ہیں، لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ تو بھائی سیٹ بیلٹ اگر نہیں باندھیں گے تو کیا ٹانگیں ٹوٹ جائیں گی؟ پاکستان میں تو کوئی بھی سیٹ بیلٹ نہیں باندھتا تو کیا سارے ٹنڈے لنجے پھر رہے ہیں یہاں پہ؟ ہیں بھائی سب کے ماشاء اللہ، اکثر کے پرزے سلامت ہیں، سارے پرزے کیا ہیں؟ سلامت۔ ایکسیڈنٹ بھی ہوئے ہیں، گاڑیاں الٹی بھی ہیں، پھر بھی تمام پرزوں کے ساتھ نکل کے باہر آ جائے۔ اس کے باوجود سختی ہے کہ سیٹ بیلٹ کیوں؟
اس لیے کہ جن لوگوں کے پرزے سلامت نہیں رہے نا وہ سیٹ بیلٹ نہ باندھنے کی وجہ سے. سیٹ بیلٹ جب آپ نہیں باندھتے ایکسیڈنٹ چھوٹا سا بھی بہت خطرناک ہوتا ہے. لانگ روٹ پہ کئی دفعہ ہمیں بھی ڈرائیونگ کا موقع ملا تو ذرا سی بریک لگتی ہے نا بچے جا کے شیشے سے لگتے ہیں جا کے. سیٹ بیلٹ کہتے ہیں کیا ہے بھائی؟ ضروری. کبھی بھی حادثہ ہو سکتا ہے. ہو سکنے کی بیس پر قانون بنائے جاتے ہیں کہ 99 ایک انسان کو بچانے کے لیے 99 کو بھی قانون کی پابندی کرنی پڑتی ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں کہ نہیں آ رہی؟ اب گھروں میں اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے کہیں کسی بھابھی کا دیور کے ساتھ آنکھ مٹکا ہو گیا, کوئی خدا نخواستہ گھر ٹوٹ گیا برباد ہو گیا, 100 میں ایک بھی اگر ایسا ہوگا تو ایک کو برائی سے بچانے کے لیے اسلام ان 99 پر بھی پابندی لگائے گا. ان 99 پر بھی اسلام کیا کرے گا؟ پابندی لگائے گا. اور آپ کو اسلام کی پابندی کو فالو کرنا پڑے گا. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میری سمجھ ہم تو کیوں, ہم تو براڈ مائنڈڈ ہیں. انگریزوں کا جو کلچر آج تباہ ہوا ہے یہ 100 سال پہلے ایسا نہیں تھا. انہوں نے یہی براڈ مذہب کی بغاوت کی اور براڈ مائنڈڈ بنے کہ کچھ نہیں ہوتا, ہوتے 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 آپ سب کچھ ہو رہا ہے. ایک وقت تک انسان برائی کے خلاف لڑتا ہے, پھر جب برائی کرتا ہے تو اسے افسوس ہوتا ہے کہ کاش میں برائی نہ کرتا, ہائے, توبہ کرتا ہے. لیکن اگر واپس نہ پلٹے پھر برائی کرتے کرتے پھر اس برائی کو کیا کہنے لگتا ہے کہ یہی معاشرے کا حصہ, اس میں کوئی برائی نہیں ہے. جس نے کبھی شراب نہ پی ہو اسے شراب اچھی لگتی ہے یا بری لگتی ہے؟ شرابی کے منہ سے بدبو, وہ اپنی اولاد کو بھی بچائے گا, لیکن جو پی رہے ہیں ان کو بری نہیں لگتی, وہ چھوڑ نہیں سکتے. تو انسان کی عادت ہے کہ جب وہ کسی گناہ کا عادی ہو جاتا ہے, گناہ چھوڑنا اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے, تو وہ اسی گناہ پہ اچھائی کا لیبل لگا لیتا ہے. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ تو یہ جو عورت کو آزاد کر دیا, دیور سے بھی گپے مار رہی ہے. اب لوگ کہتے ہیں یار ہم لوگ گھر میں جوائنٹ فیملی میں یہ بیان سنتے ہیں, ہماری بھابیاں بھی سن رہی ہیں, سالیاں بھی سن رہی ہیں, اور مفتی صاحب یہ باتیں کر رہے ہیں تو اچھا نہیں لگتا. تو میں ان سے کہتا ہوں بھائی کہ میں پھر ایسا کروں گا, فیس بک پہ اعلان کروں گا کہ آپ جتنے بھی لوگ اپنی سالیوں کے ساتھ بیان سنتے ہیں وہ الگ ہو جائیں, سالیاں الگ ہو جائیں. سالیوں کے لیے الگ بیان کروں گا اور سالوں کے لیے الگ. تو بھائی ہم بھی تو مجبور ہیں نا, بات تو کرنی ہے, بات تو کرنی ہے. تو لبرل لوگ نے کیا کیا, ترقی کے نام پہ عورت کو آزاد کرو آزاد کرو آزاد کرو, عورت جاب کرے گی, عورت گھر سے باہر نکلے گی, براڈ مائنڈڈ بنو, ترقی کرنی ہے, مل جل کے سب نے گھر کی لگ گئی واٹ. گھر کیا ہو گیا؟ واٹ. دیکھ لیں ماڈرن لوگوں کے یہاں, صبح میاں بھی گھر سے باہر, بیگم صاحبہ بھی گھر سے باہر, رات کو دونوں کی ملاقات ہو رہی ہے. تو اس کے لیے گھر کی کیا ضرورت تھی, ہوٹل کرائے پہ لے لیتے. بھائی کیا خیال, بھائی ہوٹل لے لیتے کرائے پہ, کیا خیال ہے بھائی؟ اس کے لیے گھر بنانے کی, بچے ہوئے تو وہ بھی کہیں جمع کرا دیے کسی سینٹر میں, تو وہ بھی ہفتے ہفتے بعد گھر آ رہے ہیں. گھر تو بھائی انسان کی نیچر ہے, فطرت ہے. اللہ کے بندو, سائنس کتنی ہی ترقی کر جائے انسان کی نیچر اور فطرت کو تبدیل نہیں کر سکتی. بار بار ایک بات میں کہتا ہوں, جاپان کے سائنسدانوں نے کتنی ترقی کی ہے مگر پیٹ بھرنے کے لیے روٹی ہی کھاتے ہیں, کوئی الیکٹرانک مشین ایجاد بولو نا نہیں کی. ایسا نہیں کیونکہ ہم جاپان کے سائنٹسٹ ہیں تو ہم گندم نہیں کھائیں گے, ہم لیڈ لے لیں گے کہیں سے. اب اتنی ترقی کر لی, 10,000 سال پہلے بھی روٹی کھاتے تھے, چاول کھاتے تھے, جو کھاتے تھے, زیادہ زیادہ اس کو پیکنگ میں لے آئے نا, یہی کیا نا زیادہ زیادہ. بھائی وہ اس کو ذرا خوبصورت پیکنگ, اندر سے تو گندم ہی نکلے گی نا, کیا خیال ہے؟ جتنی مرضی پیکنگ ہو اندر سے کیا نکلے گی؟ گندم, چاول, خربوزے, مالٹے, آم, کیلے, ناشپاتی, جو 10,000 سال پہلے بھی یہی تھا, 15,000 سال پہلے بھی جب پہاڑوں کا دور تھا تو بھی روٹی چاہیے تھی,
चाहे जौ की हो या खजूर हो या गंदम की हो, वही कार्बोहाइड्रेट चाहिए थे, वही प्रोटीन चाहिए, आज भी वही चाहिए, और उन्हीं चीज़ों से मिलेंगे प्रोटीन जहाँ 1000 साल पहले या 10,000 साल पहले जहाँ से मिल रहे थे। तो जापान का साइंसदान मैंने नहीं देखा कहीं बैटरी पे चल रहा हो कि भाई हम चूंकि बहुत तरक्की, पुराने लोग हमसे कहते हैं ना कि ज़माना कहाँ से कहाँ पहुँच गया, और ये मौलवियों को देखो वही घरदारी की बात करते हैं, घर होना चाहिए, बीवी होनी चाहिए, बच्चे होने चाहिए, अब्बा दादा दादी नाना नानी बेगम घर में आपका इंतज़ार करे, आप सुबह ऑफिस के लिए निकलें शाम को घर आएँ तो वो घर में हो, आप उसको कमा के खिलाएं, वो आपका शुक्र अदा करे कि भाई मेरा मियाँ मुझे खिलाता है। तो ये लोग कहते हैं भाई अब ज़माना बहुत बदल गया, ये पुरानी बातें हैं, अब तो लाइफ को इन्जॉय करो, वही एक बात इन्जॉय इंग्लिश में कहते हैं ना, बड़ा मज़ा आता है जब मुझे वो ये कहते हुए इन्जॉय कर रहे होते हैं। अब वो दौर नहीं, अब दोनों ने मिल के कमाना है मुफ्ती साहब, अब महंगाई का दौर है, पुराना पहाड़ों, मुझे लोगों ने ये भी कहा पहाड़ों और पत्थरों का दौर नहीं है, वो दौर गया, पहाड़ों पत्थरों के दौर में नहीं है, दुनिया बहुत एडवांस हो चुकी है, अब हम ख्वातीन को घरों में बंद नहीं कर सकते, एडवांस हो गई है दुनिया, देखो यूरोप में क्या हो रहा है। तो दोनों निकले घर से बाहर। तो ये सारी बातें, तो मैं कह रहा था कि वो जापान के साइंसदान कहीं से लीड इन सब बातों का जवाब यही है, वो बैटरी गाड़ियां निकाल दी उन्होंने, शमसी तवानाई से वाली भी गाड़ियां बना दी, और पता नहीं क्या क्या कैसी कैसी गाड़ियां, पेट्रोल सूंघ रही हैं, पी नहीं रही हैं, बस थोड़ा सा पेट्रोल दिखाओ, वो हाइब्रिड गाड़ियां होती हैं ना, उनको बस थोड़ा सा पेट्रोल लिख के मुंह से बोल के फूंक दो चल पड़ेगी वो, ऐसी टेक्नोलॉजी ने तरक्की की है। मगर ऐसा नहीं होता कि आप जापान के किसी साइंसदान पे रोटी पड़ें और फूंक लें और वो चल पड़े। और मजीद बात यह है कि इतनी तरक्की के बावजूद, यार ये क्या मसला है, ये बार बार मुझे तंग कर रही है, मुझे तो कर लूँ ये कि नहीं, उलझ क्यों रहा है ये, इतनी तरक्की हो गई यार वैसे के वैसे ही है, ये बार बार हिल रहा हूं ना तो ये हिल रहा है। तो दूसरी बात ये है कि 10-20 हजार साल पहले भी रोटी को दांतों से चबा के पेट में उतारना पड़ता था, अब इंसान के पास टाइम नहीं है, पढ़ना भी है, तरक्की करनी है, चांद पे मिर्रीख पे कहां कहां जाना है, इंसान ये नहीं कह सकता कि भाई अब चूंकि मेरे पास टाइम नहीं है, अब मैं पहाड़ों पत्थरों के दौर का नहीं, घंटा बैठ के मैं चप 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 चबाऊँ फिर निकलूँ फिर वॉशरूम जाऊँ, अब कोई जदीद टेक्निकल सिस्टम होना चाहिए। तो कोई दरियाफ्त हुआ वक्ती, किसी बीमार को टीका ग्लूकोज का कोई लगाओ, वो एक अलग चीज़ है, नॉर्मली क्या होता है भाई खाना पड़ेगा, चबाओ, ऐसा नहीं है कि सत्तू बना के फांक लिया करो, थोड़े दिन तक चलोगे, क्योंकि जो चबाने का प्रोसेस है उससे जो आपको एनर्जी मिलेगी वो लिक्विड शक्ल में पीने से एनर्जी नहीं मिलेगी, चबा के खाना पड़ेगा। और फिर ऐसा भी नहीं है कि जब खा लिया तो इतने बड़े साइंसदान, इतने बड़े बुजुर्ग और कौम के इतने कीमती सरमाया, अब आप उनसे कह रहे हैं भाई अब वॉशरूम का भी एक चक्कर लगाओ, वो कह रहे हैं भाई क्या पहाड़ों पत्थरों के दौर की बात कर रहे हो यार, वो तो पुराने ज़माने में जाता था इंसान और वो गंदगी करके आता था और वो सब अब गया, अब ज़माना क्या हो गया है, अब ऐसी मशीनें ईजाद हो गई हैं कि खाया और एक लीड लगाई और सब डिसॉल्व, अब वो पुराना दौर नहीं है। तो भाई हमारी बॉडी तो वही है ना, बॉडी थोड़ी बॉडी रोबोट थोड़ी बन गई है। तो याद रखो 10,000 साल पहले जो हमारी रिक्वायरमेंट थी आज भी वही रिक्वायरमेंट है। जैसे जानवर की नेचर चेंज नहीं होती, इंसान की नेचर भी चेंज नहीं होती। जानवरों में अल्लाह ने दो तरह के जानवर बनाए, एक वो जिनको घर नहीं चाहिए, एक वो जिनको घर नहीं चाहिए, और एक वो जानवर हैं जिनको घर चाहिए, उनको घर से महरूम कर दोगे मर जाएंगे वो डिप्रेशन से। मसलन बिल्ली को घर चाहिए, बिल्ली के जब बच्चे होते हैं उसको कोई प्रॉपर जगह चाहिए, वो जगह तलाश करती है सबसे पहले प्रॉपर, ऐसा नहीं है कि कहीं भी उसकी बच्चे हो जाएं और कहीं भी पल, ना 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 ना, प्रॉपर कई दिनों तक सर्वे करती है, बैरियर टाउन में जाएगी यहाँ का प्लॉट कैसा है,
ٹھیک ہے نا, احسان آباد کے پلاٹوں میں وہ یہی کرتی ہے بلی. سوٹیبل جگہ کے بلوں کے شر سے بھی محفوظ رہوں میں, پراپر جگہ پھر ایسا چھپا کے اس کو بالکل سیو, جہاں بلی کے علاوہ کسی اور کا عمل دخل نہ ہو. پھر حسب ضرورت اپنا مکان چینج بھی کرتی ہے کہ بھائی یہاں پانی کی کمی ہے اس علاقے میں, لوڈ شیڈنگ زیادہ ہو رہی ہے, علاقہ کیا کر دو, چینج کر دو. یہ نیچر ہے, اس کو چینج نہیں کیا جا سکتا. پرندے کیا کرتے ہیں, گھونسلے بناتے ہیں, وہ بھی گھر ان کو بھی چاہیے. کبوتروں کے گھر ہوتے ہیں, وہ گھونسلے بناتے ہیں ایک مخصوص اسٹائل میں, اس میں بچے ہوتے ہیں ان کے, وہ بچے انتظار کرتے ہیں ابا کا اماں کا, ابا اماں دونوں ان کے لیے دانہ لے کر آتے ہیں. اس نیچر کو اگر آپ چینج کر دیا نا تو پھر کبوتر کبوتر نہیں رہے گا, وہ پتہ نہیں کیا بن جائے گا, تو خودکشی کر لے گا. ٹھیک ہے نا, یہ نہیں ہو سکتی چینج. اس کا سکون اسی میں ہے کہ اس کو گھونسلہ چاہیے, اس کو انڈے چاہیے, اس کو بچوں کی پرورش چاہیے, پھر بچے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کر اڑ جاتے ہیں. یہ نیچر ہے, اللہ کی قسم یہ چینج نہیں ہو سکتی. اسی طرح یاد رکھو انسان کی بھی ایک نیچر ہے, سائنس کتنی ترقی کر لے وہ نیچر چینج نہیں ہو سکتی. چاہے آپ ڈاکٹر بن جاؤ, انجینئر بن جاؤ, سائنٹسٹ بن جاؤ, تاجر بن جاؤ, بہت ہی چاند پہ بھی پہنچ جاؤ گے نا, چاند سے آنے کے بعد بھی اس سائنسدان کو سکون کہاں ملے گا, اپنے گھر میں. ٹھیک ہے نا, گھر چاہیے, گھر نہیں ہوگا ڈپریشن میں آئے گا. میں تو اب دنیا کے اسفار شروع ہو گئے نا گوروں کو اور غیر مسلموں کو دیکھتا ہوں, کیونکہ گھر ہی نہیں ہے نا. گھر کی ڈیفینیشن یہ نہیں ہے کہ جو چار دیواری ہو اور اس میں سہولت کی تمام چیزیں ہوں, یہ گھر کی ڈیفینیشن یہ نہیں ڈیفینیشن ہے. اگر سہولت کی تمام چیزوں کا میسر ہونا اور چار دیواری ہونا یہ گھر کی ڈیفینیشن ہوتی تو جو رہائشی ہوٹل ہیں وہ بھی کیا کہلاتے, گھر کہلاتے. کبوتر کا گھر وہ نہیں ہوتا جو اس نے تنکے رکھ کے بنایا, وہ گھر وہ ہوتا ہے جس میں اس کے بچے بھی موجود ہوتے ہیں. 12 گھنٹے اس کی مادہ بیٹھتی ہے, 12 گھنٹے کبوتر آتا ہے, وہ دونوں مل کے جاب کرتے ہیں. ان کی یہ فطرت ہے, انسان کی نہیں ہے. کہیں آپ کہیں اچھا کبوتر کی بھی تو مادہ جاب کر رہی ہے, کیا خیال ہے بھائی, اللہ نے جس کی جو فطرت بنا دی وہ ٹھیک ہے. ہمیں اللہ نے ایسا نہیں, ہمیں کیا کہا ہے وہ میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں آگے چل کے. جاب کرنے کے میں خلاف نہیں ہوں, خواتین کی مجبوری ہے, کوئی ضرورت ہے وہ ایک الگ چیز ہے, یا کوئی ایسا شعبہ ہے جہاں خواتین کے علاوہ کوئی جا نہیں سکتا. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ نیچر جو ہے انسان کی بھی کیا ہے کہ اس کو کیا چاہیے, گھر چاہیے. تبھی قرآن ہاں گھر کی ڈیفینیشن بتا رہا تھا کہ چار دیواری کا نام گھر نہیں ہوتا. یہ تو دکان میں بھی واش روم ہوتا ہے بعض دفعہ, بھائی دکان ہے اس میں چیزیں بھی رکھی ہیں, واش روم بھی ہے, ایک بستر بھی ہے. میں نے یہاں ہمارے دکاندار تھے نا, وہ دوپہر وہیں سو جاتے تھے, اٹھ جاتے تھے, سب کچھ, تو وہ گھر تھوڑی تھا, چھٹیوں میں پھر گھر جاتے تھے. تو دکان کو گھر نہیں کہتے, اس کو شاپ کہہ سکتے ہیں, آفس کہہ سکتے ہیں, کچھ بھی کہہ سکتے ہیں, گھر نہیں ہوتا. گھر کی ڈیفینیشن بھی چینج نہیں ہو سکتی. وہ ہے کہ جس میں آپ کی ایک عدد بیوی ہو اور چند بچے ہوں, یہ انسان کو چاہیے. یہ نہیں ملے گا تو وہ سکون کے لیے پاگلوں کی طرح دیواروں سے ٹکرے مارے گا, جیسے کہ ٹکرے مار رہے ہیں. میں جاتا ہوں نا باہر ملکوں میں تو گورے ہر وقت یا تو ساحل پر یا تفریحی مقامات پر, کیونکہ گھر ہی نہیں ہے نا. جب گھر نہیں ہے تو پاگلوں, یہ تو پاگل پنا ہے نا کہ سکون کے لیے کبھی سمندر پہ جا رہا ہے, کبھی لانچ میں جا رہے ہیں, کبھی جناب ہر وقت, یعنی پیسہ کماتے ہیں اور سارا پیسہ تفریح میں اڑا دیتے ہیں. آپ کہہ سکتے ہیں بھائی وہ تو لائف کو انجوائے کر رہے ہیں تبھی تو تفریح میں اڑاتے ہیں سارا پیسہ. نا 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 نا, ایسا نہیں ہے. یہ حقیقت سمجھانے کے لیے ایک مثال دیتا ہوں. ایک صاحب مجھے کہنے لگے کہ گورے ہر وقت ہنستے ہیں, ہر وقت بات بات پہ ہنستے ہیں اور لائف کو انٹرٹین کرتے ہیں, اس کی علامت ہے کہ وہ خوش ہیں. میں نے کہا اس کی علامت, اگر یہ خوشی کی علامت ہوتی تمیز سے بیٹھے ہوئے ہوتے, وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں تمیز سے. یہ جو بار بار ان کو انٹرٹینمنٹ کے مواقع چاہیے یہ اس کی علامت ہے کہ یہ خوش نہیں ہے. جو خوش نہیں ہوتا نا اس کو بار بار تفریح کے مواقع چاہیے. دیکھو جس کو کھانا اچھا نہیں لگ رہا اس کو بار بار چٹنی کا نوالا چاہیے کہ نہیں چاہیے, اچار چاہیے کہ نہیں چاہیے, تاکہ اس دال میں تھوڑا مزہ پیدا ہو جائے.
اچار اور چٹنی کھانے میں تفریح پیدا کرنے کے لیے ہے نا بھائی، کھانا تھوڑا سا کیا بن جائے، چٹپٹا. تو کھانا اگر لذیذ ہی نہیں ہوگا تو پھر چٹنی ہر نوالے کے ساتھ چاہیے، ہر نوالے کے ساتھ اچار چاہیے، تاکہ اس دال جو پھیکی دال تھی اس میں تھوڑا سا کیا پیدا ہو جائے، لذت. لیکن دال اگر اتنی مزیدار بنی ہے تو پھر چٹنی گریوی ہوگی، چٹنی نہیں بھی ہوگی تو آپ کو دال میں مزہ آئے گا. جب آپ کی اپنی زندگی قورمے بریانی کی طرح مزیدار بن جائے تو آپ کو اس میں مزید مزہ پیدا کرنے کے لیے اچار اور چٹنی کی تفریح کی ضرورت نہیں ہے. بہت مشکل ہے سمجھانا بھائی، کیا کریں. وہ اگر ہر وقت نہ ہنسیں، وہ ہر وقت موویز نہ دیکھیں، فلمیں نہ دیکھیں، انٹرٹینمنٹ نہ کریں، وہ ٹینشن سے مر جائیں. ہم کچھ نہ کر کے بھی الحمدللہ خوش رہتے ہیں، ہماری تفریح بھی ایک حد تک ہوتی ہے. چرنا چلے گئے وہاں سے ایک چھلانگ مار دی، کچھ گالیاں مل گئیں، کچھ لوگوں نے تعریف کر دی، اس کے بعد تمیز سے آ کے گھر میں، یہ تھوڑی کہ روزانہ چرنا ہی جا رہے ہیں چھلانگیں مار رہے ہیں. کیا خیال ہے بھائی، ایک دن گاڑی ملے گئے ریسنگ کار میں آگے بیٹھ گئے، اب اپنی وہی پرانی والی گاڑی لے کے گھوم رہے ہیں. تو چٹنی کی طرح تو ٹھیک ہے، کبھی کبھار تفریح بھی ہونی چاہیے انسان کی. دل کہاں لگتا ہے؟ گھر میں. گھر آؤ، واپس آؤ. مجھے سفر میں اتنی ٹینشن ہوتی ہے نا، لوگ تو کہہ رہے ہیں نا گھوم رہے ہیں گھوم رہے ہیں، گھومنے کا دو تین دن بس، دو تین دن کے بعد دل کیا چاہتا ہے یار، واپس بھاگو، واپس بھاگو، واپس بھاگو. بعض دفعہ کہیں ملک میں، کسی ملک دوسرے ملک جاتا ہوں، لوگ روکتے ہیں یار چار دن بڑھا لو، میں کہتا ہوں ایک گھنٹہ بڑھانے کا موڈ نہیں ہے، واپس. اور سبھی کی یہ حالت ہوتی ہے، جو بھی میرڈ ہیں، جن کے بھی بال بچے ہیں، سب کی یہی حالت ہوتی ہے. تو اب لبرل لوگوں نے کیا کیا، بے پردگی کا ماحول پیدا کر دیا، اور بس ترقی کے نام پہ ترقی ترقی ترقی، لائف کو جو ہے نا زمانے کے ساتھ ہم نے چلنا ہے. تو نتیجہ کیا نکلا، انسان کا سکون برباد. بار بار میں ایک نصیحت خواتین کو کرتا ہوں، کیونکہ جب پردے کی بات آئے نا کہ خواتین کو پردہ کرنا چاہیے، تو خواتین یہ کہتی ہیں، یہ سمجھتی ہیں کہ اسلام ہمیں پابندیوں میں جکڑ رہا ہے اور مردوں کو کیا کر رہا ہے، آزاد. وہ گھومیں اور ہم نہ گھومیں، ان پہ کوئی برقع نہیں ہے، برقع کس پہ ہے، ہم پہ ہے. میں آپ سے ایک بات کہتا ہوں، میرے پاس خواتین کے فون آتے ہیں، 10 سے پونے 11 کال ٹائمنگ ہے نا، تو ہر طرح کے فون آتے ہیں. آج کل خواتین کے ساتھ ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ شوہر وفا نہیں کر رہے. یہ بہت بڑی ٹینشن بن چکی ہے. پہلے تو یورپ میں تھی صرف یہ، امریکہ یو ایس اے میں، اب یہاں بھی یہ بیماری. وہاں سارے خراب نہیں ہیں کہیں، یہ سمجھے گو یہ، لیکن بہت بڑے پیمانے پر یہ گڑبڑیں شروع ہو گئی ہیں کہ مرد اپنی بیوی سے وفا، ادھر بھی دوستی، ادھر بھی دوستی، ادھر بھی دوستی. آفس میں وہی ہے کہ مختلف ناموں سے نمبر سیو کیے ہوئے ہیں. تو خاتون کہنے لگیں، یہ پرسوں کی بات ہے، خاتون پریشان رو رہی ہیں. میں نے کہا دیکھو، یہ آپ کا میاں کیوں خراب ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ خراب کرنے کے لیے عورتیں، بولو بھائی، موجود ہیں. علماء کہتے ہیں عورت گھر کی چار دیواری میں رہے، لیکن معاشرہ کیا کہتا ہے، عورت جاب بھی کرے. کال سینٹر میں آپ کے میاں کے ساتھ کون بیٹھی ہوئی ہے؟ خاتون بیٹھی ہوئی ہے. ادھر بھی کون بیٹھا ہوا ہے؟ خاتون بیٹھی ہوئی ہے. بازار میں بھی اس کو درجنوں قسم کی لڑکیاں نظر آئیں گی، تو پھر اپنی بیوی کیا لگے گی اس کو، اچھی لگے گی؟ بولے یار ادھر ایک سے ایک ڈیزائن مارکیٹ میں پڑا ہوا ہے، ایک سے ایک ڈیزائن. تو یہ جو شوہر کی توجہ بیوی کی طرف نہیں جا رہی، وہ گھر میں ٹائم نہیں دے رہا، وہ ادھر ادھر منہ مار رہا ہے، اس میں کس کا بڑا، یہ اس عورت کا گھر تباہ کرنے والی کون ہے؟ عورت ہی ہے نا. تو اسلام اس عورت کو پابند کر کے جو باہر گھوم رہی ہے، اس عورت کا مرتبہ اور حق بڑھا رہا ہے. اور جو لبرل لوگ ہیں وہ اس عورت کو آزاد کر کے اس عورت کا بیڑا غرق کر رہے ہیں. جو اپنا گھر چھوڑ کر آئی، اپنے باپ اپنے بھائیوں کو چھوڑ کر جس آئی ہے وفا کرنے کے لیے، اس کو وہ اتنی بڑی قربانی دے دی، اپنا گھر اس نے چھوڑ دیا، اس کو اس قربانی کا صلہ نہیں مل رہا. اور آپ کہہ سکتے ہیں چلو وہ عورتیں تو انجوائے کر رہی ہیں نا جو کال سینٹر میں بیٹھی ہوئی ہیں، وہ بھی انجوائے نہیں کر رہی ہیں، یہ ان سے صرف چسکے لے رہا ہے. معذرت میں تھوڑے نازیبا الفاظ استعمال کر رہا ہوں،
یہ ان کا بھی پورا حق ادا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، دوستی لگا رہا ہے، جب تک انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ ہے دوستی نبھائے گا. جہاں اس کی عمر ذرا سی ڈھلکی اور چہرے پہ جھریاں آئیں تو جیسے ٹیشو پیپر استعمال سے پہلے تو بڑا خوشبودار اور بڑی تمیز سے، استعمال کے بعد اس کو کہاں پھینکا جاتا ہے؟ کچرے میں. تو ایسے اٹھا کے کہاں پھینک دیتا ہے اس عورت کو؟ کچرے میں. اس کے ساتھ بھی ظلم ہو رہا ہے اور اس کے ساتھ بھی، جو گھر میں اس کے ساتھ بھی ظلم اور اس کے ساتھ بھی ظلم. یہ بات آپ کو اللہ اس کے رسول کے علاوہ کوئی بھی نہیں بتائے گا. اس لیے میرے بھائی ہمارے پاس اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کو فالو کرنے کے علاوہ کوئی بھی راستہ نہیں ہے. اسی میں عورت کی بھی خیر ہے اور اسی میں مرد کی بھی خیر ہے. تو اپنے گھروں میں پردے کا ماحول بنائیں. جب علماء یہ کہتے ہیں نا کہ شرعی پردہ کرواؤ، اپنی بیوی کو اپنے بھائیوں سے پردہ کرواؤ، کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ اللہ کہہ رہا ہے، علماء کیا کہیں گے؟ اللہ کہہ رہا ہے قرآن میں. آپ کہیں گے کہ ایسا ٹاپک لے کے بیٹھ گیا، ہماری دم پہ پاؤں رکھ لیا مولوی صاحب نے، معذرت. جب اللہ یہ کہتے ہیں تو اس میں فائدہ کس کا ہے؟ ہمارا ہی فائدہ ہے. اعتماد رہتا ہے انسان کو اپنے گھر والوں پر بھی. آج کیسے واقعات ہیں، بھائی کو بھائی پہ اعتماد ختم. جو بیرون ملک چلا جائے وہ پھر فسفسے میں مبتلا رہتا ہے، پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے پیچھے، پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، ایک ذہنی مریض بنتے چلے جا رہے ہیں. اور پھر جو واٹس ایپ نے، فیس بک نے طوفان بدتمیزی مچایا ہے وہ تو الامان والحفیظ. تو اپنے گھروں کی حفاظت کریں. یہ ذمہ داری زیادہ خواتین کی ہے، مرد کی ذمہ داری ہے اپنی آنکھوں کی حفاظت کرے، وہ وفا کرے. کل تو ایک خاتون بہت ہی تپی ہوئی تھیں بھائی، او تمیز سے جو انہوں نے میری کلاس لی ہے، ٹھیک ٹھاک سنائی اور اسپیکر آن تھا، گھر والے بھی سن رہے تھے. میں نے اسپیکر آن رکھا ہوا تھا، میں نے کہا شاید کوئی مسئلہ، تو گھر والوں کے علم میں وہ پتہ چلا، وہ تو پھر میں بند بھی نہیں کر سکتا درمیان میں. اب جب ایک دفعہ ہو گئے تو اب کیا، وہ سمجھدار ہیں آپ لوگ ہیں بھائی، کہیں گے جب اپنی تعریفیں ہو تو اسپیکر آن ہوتا ہے، جب برائی ہو تو اسپیکر آف ہو جاتا ہے. اب پبلک سن رہی تھی گھر میں، انہوں نے تمیز سے جو ہے نا کھچائی. انہوں نے بولا کہ آپ نے میرے گھر کو خراب کیا ہے، آپ دو دو چار چار شادیوں پہ بیان کر کے میرے شوہر کو آپ نے خراب کر دیا. اس کے 10 درجنوں لڑکیوں سے دوستیاں ہیں اور فحش فحش فلمیں دیکھتا ہے پوری پوری رات بیٹھ کے، اور بار بار شادی شادی کی باتیں کرتا ہے. میرے سے نہ محبت ہے، نہ عزت ہے، نہ تمیز سے بات ہے، نہ بچوں کو ٹائم ہے، شادی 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 شادی. ان کو تو میں نے کچھ نہیں کہا، میں نے کہا بیچاری مظلوم عورت ہے، اس کی سن لو، تھوڑا سا ہلکی ہو جائیں گی. سنا میں نے، میں نے کہا میں دعا کرتا ہوں. میں کیا کہتا بیچاری کو؟ تو بھائی اگر کوئی فوش فلمیں دیکھ رہا ہے تو میں نے تھوڑی کہا اس کو یہ دیکھو، میں نے کہا اس کو کوئی لڑکیوں سے دوستیاں لگا رہا ہے تو میں نے یہ کہا ہے کہ دوستیاں لگاؤ؟ میں نے کب کہا کہ دوستیاں لگاؤ؟ تو حرام ہے، ناجائز ہے. شریعت کے آدھے حکم کو لو، آدھے کو نہ دو. لو تو یہ تو برائی ہے نا. اور اگر بیوی کو محبت نہیں دے رہا، عزت نہیں دے رہا، تو یہ میں نے تھوڑی کہا ہے. آپ میرے جتنے بھی بیان سنیں گے اس میں تو ہم نے جہاں زوجین کے حقوق کی بات آئی ہے یہی کہا ہے کہ اس کو محبت دو. بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زوجہ سے کس قدر محبت کا، ایک ہوتا ہے محبت اور ایک ہوتا ہے محبت کا اظہار. آج ایک تو محبت بھی شارٹ ہے، اور اگر محبت ہو تو اظہار ہی نہیں کرتے، وہ تکبر سمجھتے ہیں کہ ہم کیوں اظہار کریں بیگم سے کہ مجھے تم سے محبت ہے. بولیں گے سنو زیادہ ہی میرے سر پہ سوار ہو جائے. اس کو بالکل جو ہے نا ایسے بنا کے رکھتے ہیں کہ تاکہ یہ دبی رہے بالکل. ایسا نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ فرماتی ہیں، یار یہ بہت بڑی ٹینشن ہے یار، شکر ہے بس اب ہو گیا، اب رہنے دیں، اب ہو گیا سیٹ، ہو گیا ہو گیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں پیالے میں جس جگہ سے منہ لگا کے پانی پیتی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تتبو کرتے، پیالے کو باقاعدہ گھما کے اسی جگہ سے پانی پیا کرتے تھے. یہ محبت بھی ہے اور محبت کا اظہار ہے. بہت مشکل ہے سمجھانا. آج کل اس قسم کا اظہار محبت مارکیٹ میں شارٹ. گرل فرینڈ کو تو بہت محبت کے اظہار کریں گے، میں آسمان سے تارے بارے سیٹنگ ویٹنگ، جو ٹرین کے نیچے آ جاؤں گا 500 کا بیلنس ڈال دوں گا. یعنی کرتا یہ ہے کہ 500 کا میں یہ کر دوں گا. تو یہ تو علماء کہتے ہیں، ہم بھی کہتے ہیں، علماء بھی کہتے ہیں. تو قرآن و سنت کے حکام ہیں بھائی.
تو جو میاں خراب ہے بعض خواتین وہ میرے کھاتے میں ڈال. یہ اس نے بگاڑا, میں نے نہیں بگاڑا بھائی, میں نہیں کسی کو اس قسم کے مشورے دیتا. تو جاہل آدمی ہے. ایسے تو ایک شادی والے بھی اس طرح کے بہت ہیں نالائق, ایک سے ایک فنٹر معاشرے میں. اصل میں جو یہ برائی آ رہی ہے, یہ بے حیائی آ رہی ہے, یہ بے حیائی لبرل لوگوں نے پھیلائی ہے. ان کا گلا پکڑیں, علماء کا گلا مت پکڑیں. کیوں نہیں حکومت پابندی لگاتی بھائی فوش ویب سائٹ پہ, قانون کیوں نہیں بناتی, کیوں نہیں بلاک کر دیتی وہ حکومت میں. اگر علماء ہوتے اور علماء نے یہ فوش ویب سائٹ کھولی ہوئی ہوتی, پھر آپ مولویوں کا گریبان پکڑتے کہ آپ لوگ ہیں اور دیکھو یہ سب کچھ ہو رہا ہے, اور ہم بھی حکومت میں ہوتے ہیں, اسمبلی میں ہوتے. یہ تو گورنمنٹ لیول پر کھلی چھوٹ ملی ہوئی ہے, کو ایجوکیشن سسٹم ہے, کال سینٹر میں ادھر لڑکی بیٹھی ہوئی ہے, ادھر بندہ بیٹھا ہوا ہے, دوپٹوں پر پابندیاں لگی ہوئی ہیں. وہ مینیجر صاحب کو دوپٹے والی اسکارف والی اسسٹنٹ جو ہے وہ پسند. کال سینٹروں میں شکلیں دیکھ کے لڑکیوں کو رکھا جا رہا ہے, کتنی کوالیفائڈ ہو بھائی یہ چونکہ شکل اچھی نہیں ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں ہم بیوقوف تھوڑی ہیں, ہمیں تو مینیجر خود فون کر کے ہمیں بتاتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے کال سینٹروں میں. تو یہ مولویوں نے نہیں بگاڑا, یہ معاشرہ تباہ کس سے ہو رہا ہے, یہ لبرل لوگ تباہ کر رہے ہیں معاشرے کو, غیر اخلاقیات سے ہٹ کر زندگی کی طرف لے کر آ رہے ہیں. تو میں نے جو قرآن مجید کی آیت پڑھی تھی, دیکھو پردے کا حکم کو عورت کو فالو, بولو بھائی, کرنا پڑے گا, اللہ کا حکم سمجھ کے فالو کرنا پڑے گا. اب مرد کو پردے کا حکم نہیں دے سکتے, مرد بیچارہ پردہ کو مرد نہیں رہے گا نا وہ. اب خود ان کو کیوں اجازت نہیں ہے بھائی, مرد کو بھی فطرت نہیں ہے نا, فطرت تھوڑی چینج ہو سکتی ہے, مرد تھوڑی برقع پہن کے گھومے گا معاشرے میں. تو اللہ نے, دیکھو پھول میں کانٹے ہوتے ہیں نا, پھول کو چھپایا جاتا ہے, تو اللہ نے عورت کو حسن دیا اس لیے حکم دیا کہ اس کو چھپائے, اس کا اظہار نہ کرے آزادی کے نام. ہاں جہاں جاب کرنا مجبوری ہو, ضرورت ہو, وہ ایک الگ چیز ہے. وہ تو ہم بھی مشورہ بعض عورتوں کو دیتے ہیں جو بیچاریوں کو طلاق ہو گئی, کوئی رشتہ نہیں مل رہا, تو بھائی بچے پال لیں تو ٹھیک ہے آپ کر لیں. اور جاب کا ایجوکیشن سے تعلق نہیں ہے, تعلیم ایک الگ چیز ہے, اس کے ہم خلاف نہیں ہیں, اور گھر میں سب کچھ ہو سکتا ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا میرے بھائی, اللہ کے احکام کو ہم لوگ فالو اس لیے نہیں کرتے کہ اس پہ جو سزا ملنے والی ہے وہ نظر نہیں آ رہی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, رب کاسیات عاریات, بہت سی عورتیں, صنفان لم ارہما, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو قسم کی مخلوق ایسی ہے جو میں نے نہیں دیکھی. کیا مطلب, وہ میرے زمانے میں نہیں پائی جاتی, وہ بعد میں آئیں گے. اور یہ اشارہ اس سے مل رہا ہے کہ وہ قوم مسلمانوں میں پیدا ہونے والی ہیں. فرمائے, ایک ظالم حکمران جو عوام پہ ظلم کریں گے, ہر وقت کوڑا لٹکا رہے گا ان کا. دوسرا فرمایا, کاسیاتن عاریاتن, ایسی عورتیں جو لباس پہننے کے باوجود برہنہ ہوں گی, ان کا لباس جسم پہ ہونا نہ ہونا برابر ہوگا. فرمایا, رؤوسہن, ان کے سر ایسے ہوں گے, کاسنمت البخت, جیسے اونٹ کے کوہان ہوتے ہیں, ایسے فیشن کیے ہوئے ہوں گے کہ بالوں کو اوپر سے اٹھا کے رکھا ہوا ہو. تو علماء نے لکھا ہے کہ ایسا چست لباس پہننا جس سے جسم کے اعضاء جھلکتے ہوں, یا ایسا باریک لباس پہننا جس سے جسم کی کھال نظر آتی ہو, اس سے یہ مطلب ہے کہ لباس کے باوجود کیا ہوں گی, برہنہ. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایسے ظالم حکمران اور ایسی عورتیں, لا یجدن ریح الجنہ وان ریحہا لیوجد من مسیرتی کذا وکذا, یہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گی, حالانکہ جنت کی خوشبو تو اتنے اتنے سال کی مسافت سے محسوس ہونا شروع ہو جائے گی, اتنا دور رکھے گا. چاہے یہ نماز پڑھیں, چاہے حج کریں, چاہے زکوٰۃ دیں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق یہ جنت میں نہیں جا سکتی. کتنا بڑا حکم ہے, مگر آج اس حکم کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. ایک بات میں بار بار کہتا ہوں, دیکھو اپنی بیٹیوں کو پراپر ڈریس پہنایا کرو. لوگ کہتے ہیں ہماری بیٹی ہمارے قابو میں نہیں ہے, بالغ ہونے کے بعد اگر قابو میں نہیں ہے تو بات سمجھ میں آتی ہے, بچیاں تو قابو میں ہی ہوتی ہیں نا. کسی بھی دیندار کو کھڑا کر دو, اس کے بیٹے کا لباس دیکھو اور اس کی بیٹی کا لباس دیکھو. ابھی میں ہانگ کانگ گیا نا, مردوں کے پورے کپڑے ہیں, پورے نا, ان کا بس نہیں چل رہا ہوتا, منہ بھی چھپا لے وہ. اور ان کنٹریز میں خواتین کے کپڑے کیا ہیں, شارٹ, دو چار اسٹیکر کہیں سے ادھار لے کے, وہ بھی ایسا لگتا ہے جیسے پتہ نہیں کیا تکلف ہے بھائی.
یعنی بعض ایک صاحب کہنے لگے ان سے بولو کہ اس تکلف کی ضرورت کیا تھی آپ کو، خام خاں کی ٹینشن. مرد پورے، اور عورتوں کا وہی کلچر کہاں آ رہا ہے ہمارے معاشرے میں، اور کیسے آ رہا ہے؟ والدین اپنی بچیوں کے لیے ایسے کپڑے لے کر آ رہے ہیں، ابھی تو بچی ہے بھائی، اگر وہ ابھی بچی ہے تو وہ بھی تو بچہ ہے، اس کو بھی چڈی پہناؤ، بنیان پہنا کے باہر نکال دو اس کو، بیٹے کو اپنے، بیٹے کو چڈی بنیان نہیں، بیٹے کو پراپر ڈریس پہنائیں گے پورا. بیٹی کو کیا کریں گے؟ آدھی آدھی پنڈلیوں کی فراکیں، سلیو لیس فراکیں ان کو پہنائیں گے، آدھی آدھی پنڈلیوں کی شلواریں اور سلیو لیس ان کو فراکیں پہنائیں گے. تو یہ اس کی علامت ہے کہ آپ ان کی صحیح تربیت نہیں کر رہے. بچے کو پراپر ڈریس پہنا کے اس کا عادی بنانا پڑتا ہے، اس سے بچے میں حیا پیدا ہو جاتی ہے، شرم پیدا ہوتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جو لوگ اپنے بچوں کو کپڑے نہیں پہناتے نا، چڈی بنیان میں ہی بچے گھومتے رہتے ہیں، وہ پھر بڑے ہو کر بھی چڈی بنیان میں. ہمارے ایک دوست نے واقعہ سنا ہے یورپ کے کسی کنٹری کا، وہ یہاں سے نا بچی کا رشتہ تھا، کہیں رشتے کے سلسلے میں کہیں گئے کسی ملک، تو لڑکے والوں نے ان کو بلایا، تو وہ جو لڑکی کے ابا تھے انہوں نے کہا وہ سسر صاحب جو یعنی لڑکا ہے اس کو بلاؤ. لڑکا کہیں جاگنگ کر رہا تھا چڈی پہن کے، اس کو پتہ چلا جی تمہارے رشتے والے آئے ہوئے ہیں. اس نے کہا ٹھیک ہے، بہت خوشی ہوئی میں آ رہا ہوں. تو وہی چڈی بنیان میں ہی سسر صاحب کے آگے آگے بیٹھ گیا، اور اس نے اپنی طرف سے یہی کیا بھائی جو میں ہوں میں وہی نظر آنا چاہتا ہوں. وہ صحیح کیا اس نے، خام خواہ میں اپنے آپ کو ایسا شو نہیں، میں ایسا لبرل ہوں، پہلے بتا دیا اس نے اپنے ڈریس سے کہ مجھ سے زیادہ توقعات نہ رکھنا، ہم یہ چڈی بنیان ہی ہمارا فیشن ہے. تو چڈی بنیان میں آ کے سسر صاحب کے سامنے بیٹھ گئے. انہوں نے کہا بھائی تو لڑکی والے جب ہمارے یہاں جب آتے ہیں تو بندہ کہیں سے ادھار ہی لے لیتا ہے پتلون. کیا خیال ہے بھائی، اس موقع پر تو ہر آدمی کم از کم پراپر ڈریس میں بیٹھتا ہے نا، نہیں ہے تو کہیں سے ادھار لے لیتا ہے، شرٹ ادھار لے لیتا ہے، بعد میں واپس کر دیتا ہے کہ بھائی چلو ابھی فی الحال تو. یہ اتنا لبرل، وہ خیر انہوں نے انکار کر دیا، اور بہت اچھا کیا انہوں نے انکار کر دیا. تو کیا ہے کہ بچپن سے آپ اگر مکمل لباس پہنائیں گے بیٹے کو بیٹی کو تو وہ لباس کا عادی. بچپن کی بڑی اہمیت ہے، یاد رکھو. جو ہم کیوں مسلمان ہیں، بچپن میں مسلمان تھے ہم، اب اسلام چھوڑنا ہمارے لیے انشاءاللہ ممکن نہیں ہے. بچپن اسلام میں پیدا ہوئے ہم لوگ. مجھے اچھی طرح یاد ہے میں اپنے والد صاحب کو دیکھتا تھا، داڑھی ہے ان کی نا ماشاءاللہ، میرے دادا پردادا سب داڑھی والے تھے، تو جن کے ابو کی داڑھی نہیں ہوتی تھی مجھے وہ عجیب سے لگتے تھے. میں کہتا تھا یہ بچے اپنے ابو کو ابو کیسے سمجھتے ہیں، کیونکہ وہ داڑھی کا ایک وقار ہوتا ہے نا، ایک نورانیت ہوتی ہے. تو میں کہتا یار میرے والد صاحب کا نورانی چہرہ ماشاء اللہ داڑھی، تو باپ کے لیے تو ایسا ہی چہرہ ہونا چاہیے نا. تو جو کلین شیو ابا ہوتے تھے میں ان کے بچوں پہ ترس کھاتا تھا کہ یار یہ اپنے ابا کو ان میں ابا پن تو نظر ہی نہیں آیا. معذرت جو بغیر داڑھی والے ہیں بھائی، معذرت، کسی کی توہین مقصد نہیں ہے. تو میں کہا ان کو اپنے ابا ابا کیسے لگتے ہیں، وہ روحانیت تو آ نہیں رہی ان میں، ابا تو ببر شیر جیسا ہونا چاہیے نا. کیا ہو گیا بھائی؟ بھائی باپ کا تو مطلب کیا ہے؟ باپ. ہم اب والد صاحب کی داڑھی سے کھیلتے تھے، بڑا تھی بھی بڑی زبردست ماشاءاللہ گھنی داڑھی. وہ ایک انگریز بھائی، معذرت جو بغیر داڑھی والے بیٹھے ہیں، وہ ایک انگریز نے جو ہے نا ایک بچے کو گود میں اٹھایا، تو وہ بچہ چپ تھا، تو ایک مسلمان نے اٹھایا، بچہ ایک دم رونے لگا نا، تو انگریز نے داڑھی کا مذاق اڑایا، دیکھا تمہاری داڑھی ہے تو تمہاری شکل سے دہشت ٹپک رہی ہے، بچہ رو رہا ہے، اور دیکھو. تو انہوں نے کہا بھائی دیکھو تمہاری جب گود میں اٹھایا تو بچے کو پتہ نہیں چلا ابو کی گود میں امی کی گود میں. معذرت بھائی، معذرت جو بیٹھے ہوئے، پہلے پیش کی معذرت بھائی، اس کو امی کا لک آیا، ماں کی ممتا تو بچے تو ماں کی گود میں، اور جب ادھر آیا تو اس میں بھائی یہ تو ابا ہے، ابا تو بہرحال وہ ممتا تو نہیں دے سکتا نا جو ماں دیتی ہے. تو جو چیز بچے کو مجھے عجیب سا لگتا تھا جب میں بغیر داڑھی والوں کو دیکھتا تھا نا، تو ہیں خاندان میں بغیر داڑھی والے بھی ہول سیل کے حساب سے پڑے ہوئے ہیں، لیکن چونکہ شروع سے ہی والد صاحب کو دیکھا تلاوت کرتے ہوئے، تسبیحات میں دیکھا ہمیشہ، کبھی میں نے اپنے والد کو اللہ ان کی مغفرت کرے ٹی وی دیکھتے ہوئے نہیں دیکھا، کوئی ڈرامہ دیکھ رہے ہوں، کوئی ناول پڑھ رہے ہوں، یا فضول بیٹھ کے لوگوں میں گپے مار رہے ہوں. تو ایک بڑا اچھا تقدس ایک باپ کا ذہن میں بن گیا. تو ایسے بھی ہوتا تھا میں جن کو دیکھتا تھا کہ ان کے ابا کیرم بورڈ کھیل رہے ہیں یا اسنوکر کھیل رہے ہیں، تو میں حیران ہوتا تھا، چلو ہم تو کھیلتے تھے، بچے تھے، ادھر ادھر جا کے کبھی وہ آتا تھا وہ والا نا، وہ یوں والا آتا تھا، اب مجھے نام یاد نہیں اس کا، وہ بھی ابا سے چھپ کے تھوڑا بہت بچے تو کھیلتے ہی ہیں، یہ والا کھیلتے تھے کبھی جا کے اسنوکر کر لیا، لیکن ابا کے بارے میں یہ تصور نہیں تھا کہ کسی کا ابا بھی یہ کھیلے گا، کیونکہ ابا تو بھائی وہ تو ایک بزرگ رشتہ ہے نا.
تو جب میں کسی کو دیکھتا تھا کہ اس کے ابا سنوکر کھیل رہے ہیں تو میں کہا یار یہ ابا تھوڑی ہوئے ہیں, یہ تو معذرت کے ساتھ کوئی لونڈے لپاڑے سے ہوئے ہیں, ابا تھوڑی ہوئے سنوکر کھیل رہے ہیں اور ناول پڑھ رہے ہیں بیٹھ کے, ڈرامہ دیکھ رہے ہیں, فلم دیکھ رہے ہیں, یہ کیسے ابا ہو گیا یار؟ تو ذہن قبول نہیں کرتا اس چیز کو. تو بچپن کی بڑی ویلیو ہے بچے کو جس چیز کا عادی. دیکھو یہ جو ہم چائنیز پہ حیران ہوتے ہیں کہ کتے بلی کیسے کھا لیتے ہیں, یہ ہمیں تو الٹی آتی ہے نا دیکھ کے, گورے کو بھی الٹی آتی ہے, گورا بھی کتا بلی نہیں کھا سکتا, گورا چائنیز کی چیزیں دیکھ کے حیران ہوتا ہے یار یہ کیسے کھاتے ہو تم لوگ, یہ لال بیک کیسے کھا لیتے ہو؟ تو چائنیز کیوں کھاتے ہیں؟ بچوں کو بچپن سے کھلا دیا, تو اب بچے کو لال بیک نہیں ملے گا تو مر جائے گا ٹینشن سے, اس کو بلی کتا چاہیے بچے کو. تو جو گند بچپن میں کھلا دیا بچہ اس کا عادی ہو گیا. ہم نے نہیں کھائی تو ہمارے ہاں کوئی دین کو فالو نہیں بھی کرتا پھر بھی کتا, وہ کہتا ہے یار اتنا بھی کتا نہیں ہوں کہ میں اتنے کتے پنے پہ بھی نہیں آ سکتا کہ میں کتے ہی کھانا شروع کروں, اتنا لبرل گورا اتنا لبرل نہیں بن سکا اب تک. بچپن کی بڑی اہمیت ہے بھائی, جو بچے کو سکھاؤ گے جس چیز جو ماحول دو گے بچہ اسی ماحول کا عادی بنے گا. تبھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ فأباه يهودانه او ينصرانه او يمجسانه, ہر بچہ فطرت پہ پیدا ہوتا ہے نیک پیدا ہوتا ہے, شریف پیدا ہوتا ہے, اچھا پیدا ہوتا ہے, مسلم پیدا ہوتا ہے, باپ دادا اس کو یہودی بنا دیتے ہیں, عیسائی بنا دیتے ہیں, مجوسی بنا دیتے ہیں, آگ پرست کی پرستش کرنے والا, وہ بگاڑتے ہیں ماحول بگاڑتے ہیں ان کو. ہر بچہ اچھا ہی پیدا ہوتا ہے, اچھائی کو پسند کرتا ہے وہ. اب ہم نے بچیوں کو مختصر لباس پہنا دیے تو ان کی مزاج میں حیا نکل گئی, اور یاد رکھو اولاد کے دل سے اگر حیا نکل جائے تو پھر ابا اماں کی نہیں سنتے. وہ حیا ہی تو ہے جو انسان کو روکتی ہے, غیرت روکتی ہے, میرا باپ ہے یہ میری ماں ہے اس کے سامنے میں کیسے اونچی آواز سے بات کروں, لیکن جب شرم نکل گئی بس ختم. تو جب بیٹیاں جو ہیں نا بیٹیاں باپ کے سامنے جب ان کے سر پہ چادر ہو تو وہ زیادہ اچھی لگتی ہیں, آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں. جوان بیٹی باپ کے سامنے سر پہ چادر رکھ کے بیٹھے گی باپ کو اس پہ پیار زیادہ ہے, یہ رشتہ ایسا ہے. سگی بہن بھائی کے سامنے تھوڑا سا سمٹ کے بیٹھے گی سر پہ چادر ہو تو بھائی کو وہ بہن زیادہ اچھی لگی, یہ رشتہ ایسا ہے اللہ نے بنا, یہ چینج نہیں ہو سکتا. لیکن کھرچ کھرچ کے ہمارا معاشرہ تباہ ہو گیا, کھرچ کھرچ کے. اب نتیجہ کیا نکل رہا ہے کہ بہن کی جو ڈریسنگ ہے بھائی کے سامنے وہ اتنی معذرت اتنی بےہودہ ہوتی ہے کہ حیا کا جو ایک وہ تھا عنصر وہ کیا ہو گیا, ختم. جب وہ ختم تو پھر وہ جو ایک تقدس تھا نا رشتے کا کہ یہ میری بہن ہے میں نے اس کے لیے جان دینی ہے اور اس کا میں نے خیال کرنا ہے اور یہ میرا بھائی ہے اس سے میں نے نظر یعنی تھوڑا سا اس کے سامنے میں نے حیا کی لاج رکھنی ہے, کوئی ایسی حرکت نہیں کرنی جو معاشرے میں بری سمجھی جاتی ہو, تو یہ سب چیزیں حیا ختم ہونے سے ختم. تو نہ وہ بہن بھائی کی عزت کرے گی نہ بھائی بہن کی عزت کرے گا, تو تڑاک سے باتیں ہیں وہ ادھر جا رہی ہے پرس لڑ گیا میں جا رہی ہوں, صحیح ہے نا, میں کسی سے پوچھ کے کچھ بھی نہیں کرتی, تو روک سکتا ہے روک لے, وہ کہتے ہیں تم جا رہی ہو تو میں بھی جا رہا ہوں, وہ ادھر انجوائے وہ معذرت جو ہو رہا ہے وہ اللہ بچائے ہم سب کو. سارا کلچر کیا کر دیا, تباہ کر دیا, برباد کر دیا. تو میرے بھائی اللہ نے کہا ہے کہ میں نے تمہیں پیدا کر کے چھوڑ نہیں دیا کہ تم جو مرضی کرتے رہو. وہ جو میں نے آیت پڑھی نا اللہ نے فرمایا تمتعو مزے اڑا لو, اڑا لو مزے, جو کرنا ہے کر لو. فَإِنَّ مَصِيرَكُمْ إِلَى النَّارِ, آنا کہا ہے کہاں ہے, جہنم کی آگ کی, چھوڑوں گا نہیں میں. دنیا میں کوئی قانون ایسا نہیں ہے کہ آپ قانون کی دھجیاں اڑاتے رہیں اور حکومت آپ کو چھوڑتی رہے, اگر حکومت چھوڑتی ہے تو وہ کرپٹ حکومت ہے, جبکہ اللہ عدل کرنے والا بادشاہ ہے. اللہ نے قرآن میں کہہ دیا ام نجعل المتقین کالفجار, کیا ایسا ممکن ہے کہ جو تقوی والی زندگی اختیار کرتے ہیں ان کو اور جو تقوی والی زندگی اختیار نہیں کرتے دونوں کو ایک جیسا ٹھکانہ دے دوں, کیا یہ ممکن ہے؟ یعنی اللہ پر تو یہ الزام ہوگا نا, ایک عورت پردہ کر رہی ہے, حیا کے مطابق زندگی گزار رہی ہے, اپنے شوہر سے وفا کر رہی ہے, اس کے حقوق ادا کر رہی ہے, بچوں کی تربیت کر رہی ہے, وقت پہ نماز پڑھ رہی ہے, جو بھی اللہ نے اس کو حکام دیے اس کو فالو کر رہی ہے,
ایک مرد ہے وہ چہرہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت کے مطابق رکھتا ہے، وہ رشوت سے بھی بچتا ہے، وہ اپنے گھر والوں کے حقوق بھی ادا کر رہا ہے، وہ والدین کی ذمہ داریاں بھی پوری کر رہا ہے، وہ جھوٹ سے بھی بچتا ہے۔ ایک تو یہ ہے، مرنے کے بعد یہ بھی مٹی ہو جائے اور چور، اچکے، چرسی، ہیروئن چیٹ، قاتل، ڈاکو، وہ بھی مرنے کے بعد، بولو نا بھائی، زنا کرنے والے، وہ بھی مٹی ہو جائیں۔ تو اللہ فرماتے ہیں اگر مٹی کر کے ختم کرنا ہے تو یہ مجھ پر الزام ہے کہ میں نیک بننے والے کو کوئی اجر نہیں دے رہا اور برائی کرنے والے کو سزا نہیں دے رہا، تو پھر نیک بننے والا نیک کیوں بنے؟ کیا کہ اللہ، جب دیکھو، اگر آپ کو ایم اے کے پیپر دینے، آپ نے ماسٹر کرنا ہے کسی میں، اور آپ محنت کر رہے ہو، لیکن کسی نے آپ کے کان میں آ کے بتا دیا کہ حکومت نے اعلان کیا ہے کہ ایم اے اسلامیات یا ایم اے انگلش یا کوئی بھی جو ہے نا ماسٹر جب آپ کرو گے تو حکومت نے یہ، یعنی یہ کلاس ہی ختم کر دی ہے، آپ محنت کرو مگر کوئی ایگزام نہیں ہے، اور رزلٹ، یا ایگزام تو ہوگا مگر ایگزام میں پاس کون ہوگا، فیل کون ہوگا، یہ رزلٹ حکومت نے اناؤنس کرنا ہی نہیں، پرچے جلا دے گی گورنمنٹ، تو آپ تیاری کرو گے؟ بولے کہ بھائی یہ امتحان ہی نہیں ہے، یا امتحان تو ہے لیکن رزلٹ ہی اناؤنس نہیں ہوگا، تو میں پاگل ہوں جو میں اتنی محنت کروں؟ ہے بھائی، وہ نتیجہ جب نکلنا ہی نہیں ہے، تو یاد رکھو اگر کوئی نتیجہ نہیں ہے، آخرت نہیں ہے، ہم نے مرنے کے بعد زندہ ہو کے حساب و کتاب نہیں دینا، تو ہم کیوں پھر محنت کریں؟ ہم اچھے بن کے کیوں زندگی گزاریں؟ پھر تو ہر آدمی کو کیا ہونا چاہیے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، پھر تو مزے اڑاؤ۔ تبھی جو غیر مسلم کنٹریز ہیں نا، وہ اپنی قوم کو سے برائیاں چھڑوانے کی کوشش کیسے کرتے ہیں پتہ ہے آپ کو؟ بے انتہا قانون مضبوط بنایا ہے انہوں نے، بہت زیادہ ٹریننگ دی ہے انہوں نے، بہت زیادہ قوانین کو کیا کیا ہے، سخت کیا ہے، پھر بھی بڑی بڑی جرائم اور برائیاں وہ نہیں چھڑا سکے۔ کتنی، ایک جرم اپنے آپ کو قتل کرنا کتنا بڑا جرم ہے، یہ جرم دنیا نہیں چھڑا سکتی۔ مسلمانوں میں خودکشی کا ریشو سب سے کم ہے، حالانکہ بے روزگاری سب سے، جہالت سب سے، ہمارے یہاں تو ایک آدھ گنے چنے سائنسدان ہیں، ان کے بیچاروں کے ساتھ بھی جو حشر ہوا ساری دنیا جانتی ہے، پھر بھی وہ خودکشی، جاپان کے کسی سائنسدان کے ساتھ یہ حال ہوتا فوراً کھمبے سے لٹکتا، کیا خیال ہے؟ فوراً کھمبے سے لٹکتا نا، جو ہم نے اپنے سائنسدانوں کے ساتھ جو مارکیٹ میں جو چل رہا ہے، کیا زیادہ میں ڈیٹیل میں جاؤں۔ تو نا ایجوکیشن ہے، اسکولوں کا ماحول خراب، ہر آدمی ایک دوسرے کی جیبیں کاٹ رہا ہے، صفائی ستھرائی ہے ہی نہیں، آپ گاڑی میں جا رہے ہو، پان کھاؤ، جب وہ بھر جائے نا اٹھا کے کسی کے بھی منہ پہ پھینک دو، آپ جا تھوپڑا اٹھا کے پیک پھینک دو پینٹ پہ کسی کی، کوئی پوچھنے والا ہے؟ بسوں میں کئی بار ایسا ہوتا ہے، گٹکا کھاتے ہوئے لوگ پیکتے، کوئی آدمی تیار ہو کے آفس جا رہا ہے، اور اس کی، میرے بھائی کے ساتھ ایسا ہوا، میرے بڑے بھائی آفس جا رہے تھے، بڑے تیار ہو کے نا، ایک صاحب نے W11 سے پیک پھینکی، ٹھیک ہے، وہ پوری کپڑوں پہ آ کے خراب، وہ کہتے ہیں میں بھاگا پیچھے، بس میں چڑھ گیا، میں نے اس بندے کو جا کے پکڑا، اس نے کہا یار سوری، معذرت بھائی، اب کیا کر لیتے بھائی، وہ معذرت کر رہے ہوں گے، چلو۔ تو وہ کتنی بڑی حرکت، کیونکہ حرکت ہے یہ، کوئی بھی کسی بھی وقت وضو خانوں میں دیکھ لو، ایک طرف صفائی نصف ایمان ہے، صفائی نصف ایمان ہے، وضو خانے میں جو کچھ ہو رہا ہے، معذرت کے ساتھ میں ممبر بھی نہیں بیان کر سکتا، اتنے بڑے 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 بلغم کے تھپیڑے اٹھا کے ہا ہو کر کے پھینکتے ہیں، گھن آتی ہے انسان کو، الٹی آتی ہے، کیا کر رہا ہے بھائی، اور اگر یہ تھپیڑا تو نے یہاں چپکایا تو پانی سے بہانا بھی تو تمہاری ذمہ، کس کو دکھا رہے ہو یہ تم؟ یہ دفعہ میں سفر میں تھا، تو سفر میں جو واش روم ہوتے ہیں نا، اللہ کی پناہ، تو مجھے کہیں واش روم جانا تھا اور بہت سخت ضرورت تھی، ساتھیوں کو میں نے بتایا بھائی بہت سخت ضرورت ہے، میں جا رہا ہوں، میں جیسے ہی واش روم کا دروازہ کھولا واپس انہوں نے کہا کیا، میں نے کہا بھائی مر جاؤں گا، کوئی بات، کب سے انسان مر جائے، یہ موت ہلکی ہے، صاف ستھرا تو جائے گا نا، میں نے کہا یار یہ تو نہیں ہو سکتا بھائی، رپورٹ صحیح نہیں ہے، تو کیا گندگی گندگی گندگی، تو ہمیں تو ہر دوسرے آدمی کو خودکشی کرنی چاہیے، پھر بھی کیونکہ نیچرل لائف کے بہرحال ان کی نسبت قریب ہے، ویسے نیچرل لائف میں صفائی بھی آتی ہے، پھر بھی ان کی نسبت کیا ہیں، بیسک چیزیں ہماری ابھی تک کیا ہیں، نیچرل ہی ہیں، جو بیسک بڑی بڑی چیزیں، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہم کو پھر بھی کس میں رکھا ہوا ہے،
نسبتاً سکون میں رکھا ہوا ہے. تو اللہ نے قرآن میں فرمایا ان الذین یخشون ربہم بالغیب, اپنے رب کو بغیر دیکھے ڈرو اور جو وہ کہہ رہا ہے کرو ورنہ آخرت میں سزا ملے گی. اور اللہ نے تسلی بھی دی کہ اگر بن دیکھے ڈرے اور میری اطاعت کی تو ایسا نوازوں گا, ایسا نوازوں گا, بل یداہ مبسوطتان, اللہ جواد اور کریم ہے, وہ شکور ہے, تھوڑے پر بہت زیادہ دیتا ہے, تھوڑے پر بہت زیادہ. جن کی سمجھ میں یہ بات آ گئی نا, انہوں وہ آروں سے کٹ گئے, جن کو یقین ہو گیا وہ آروں سے کٹ گئے. خباب ابن ارت رضی اللہ تعالی عنہ کو آگ کے انگاروں پہ لٹایا جاتا تھا تو ان کے کمر پہ نا کھڈے پڑ گئے تھے. ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, عرض کیا یا رسول اللہ الا تستنصر لنا, آپ اللہ سے ہمارے لیے مدد کیوں نہیں طلب کرتے, ظاہر ہے بےچارے تھک گئے تکلیفوں میں, مدد طلب کریں کہ اللہ کی مدد آئے. آپ کہہ رہے ہیں کہ مدد آئے گی, اسلام کو غلبہ ہوگا اور یہ سب ظلم ختم ہوگا, تو کب آئے گی مدد, ہم تو تھک چکے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کان ممن کان قبلکم, تم سے پہلی امتوں میں ایسا ہوتا تھا, یو خضر رجل, ایک شخص کو لایا جاتا بادشاہ کے دربار میں, فیصرف عن دینہ, اور اس کو مجبور کیا جاتا کہ وہ اپنے دین سے پھر جائے, فیوتا بالمنشار, وہ دین سے نہیں پھرتا, تو آرا لایا جاتا, فیحفر لہو, اور اس کے لیے زمین میں گڑا کھودا جاتا, اس گڑے میں اس کو آدھا دفن کر کے مٹی بھر دی جاتی اور پھر آرا اس کے سر پہ چلا دیا جاتا, ولا یصدہ ذلک عن دینی, یہ چیز اس کو اپنے دین سے نہیں روکتی تھی, کٹ جاتا. کوئی بات نہیں, جب اجر کس نے دینا ہے, اللہ نے دینا ہے, تو کٹ جاؤ, جتنی محنت ہوگی اجر. دیکھو جب زیادہ کمیشن کا شوق ہوتا ہے نا مزدور کو, وہ نائٹ بھی لگاتا ہے. آپ جب فیکٹری میں کام کرتے ہیں تو اوور ٹائم بھی لگاتے ہیں کہ نہیں لگاتے, آپ کو پتہ ہے اوور ٹائم کی تنخواہ کیا ہوگی, زیادہ. تو جس کو جنت کا اور اللہ کے وعدوں کا یقین ہوتا ہے وہ بڑی قربانی دینے کے لیے بھی تیار ہو جاتا ہے. وہ کہتا ہے حالانکہ ایسے موقع پہ اللہ نے کلمہ کفر کہنے کی بھی اجازت دی ہے جان بچانے کے لیے, اوپر اوپر سے کلمہ کفر کہہ سکتے ہو, مگر وہ پھر بھی نہیں کہتے تھے کہ بھائی کٹ کے, بعد میں بھی تو مرنا ہی ہے نا. دیکھو جس شخص کے ساتھ بنی اسرائیل کے جس شخص نے یہ قربانی دی اور کٹ کے چیرے لگ گئے اس کے, اگر وہ زندہ رہتا اور کفر کا کلمہ کہہ دیتا, ٹھیک ہے اللہ معاف کر دیتے کیونکہ قتل کی مجبوری سے اس نے کفر کہا ہے, اوپر سے کہا ہے, دل میں نہیں ہے, لیکن آج وہ دنیا میں ہوتا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے اللہ نے اس کی مثال پیش کر کے صحابہ کو تسلی دلوائی ہے, کتنا بڑا مقام مل گیا نا اس کو, مر تو آج بھی چکا ہوتا اس وقت بھی, لیکن سستے میں بہت اچھا کما گیا, بہت اچھا کما گیا. تو میرے بھائی جس کو یقین آ جاتا ہے وہ پھر ان سیکولر اور لبرل لوگوں کی باتوں میں نہیں آتا, چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو, کہتے ہیں بھائی جو اللہ کا حکم ہے اس کو فالو کروں گا, کیونکہ نوازے کا کون, اس پہ دے گا کون ہمیں, اللہ دے گا. اور ومن اصدق من اللہ قیلا, اللہ فرماتے ہیں اللہ سے زیادہ سچی بات کسی کی نہیں ہو سکتی. جب اللہ ہے تو اللہ نے باتیں یہیں کی ہیں قرآن میں, اس کے علاوہ ہمیں کوئی نہیں بات ملتی کہ اللہ نے کہیں ہم سے بات کی ہو, اسی میں کی ہیں. اور جو اللہ نے باتیں کی ہیں وہ یہی ہیں کہ اللہ سے زیادہ سچی بات کسی کی نہیں ہے, اور متقین اور گناہ کرنے والوں کو ایک جیسا ٹھکانہ نہیں دوں گا. اور یاد رکھو آج تھوڑا بہت دین عبادات میں تو نظر آ رہا ہے, معاملات میں مسلمان بالکل کیا ہو گیا ہے, فارغ. میں ہانگ کانگ میں تھا نا, کسی نے مجھ سے مسئلہ پوچھا, پتہ نہیں میرا آئی کیو ٹیسٹ کر رہے تھے کہ مسئلہ واقعی پوچھ رہے تھے, مفتی صاحب کسی شخص کے اچھا ہونے کا کیسے پتہ چلے گا. اب اچھا ہونے پر تو پورا مضمون ہونا معاشرتی علوم کا, پورا آدمی مضمون لکھے بھائی یہ اچھا, بڑی لمبی چوڑی, تو مختصر سوال تھا, مختصر جواب پوچھنا چاہتے تھے. میں نے کہا پیسے دو ادھار اور دیکھو ٹائم پہ واپس کر رہے کہ نہیں کر رہا, اگر کر دے تو بہت نیک آدمی ہے, نہیں کرے تو نارمل جیسے سب مسلمان. کیا خیال ہے بھائی, کیا ہو گیا, غلط کہہ رہا ہوں کیا؟ کسی آدمی کو پہچاننا ہو کہ یہ اچھا ہے یا نہیں, پیسے دیں ادھار, اگر ٹائم پہ خود گھر آ کے واپس کر دے بہت, یہ جنت الفردوس والا آدمی ہے. اور اگر گھر پہ آ کے واپس نہ کرے, آپ اس کے گھر گئے اور اس نے تمیز سے واپس کر دیے, تو بھی کیا ہے, اصحاب الیمین, جنت میں جائے گا, نیک, بہت نیک ہے. اور اگر آپ اس کے گھر گئے واپس نہیں کیے اس نے, بلکہ کہا کہ کل جانا میں کل واپس کر دوں گا, اور کل آ کے واپس کر دیے, تو بھی جہنم میں, نیک آدمی ہے, چھوٹی موٹی جنت.
لیکن ہوتا ایسا آپ جب اس کے گھر جائیں گے, یہ میں سچی مچی کی باتیں بتا رہا ہوں آپ سے, میں آپ اس کو مذاق نہ سمجھیں, پیسے دے کے تجربہ کر کے دیکھ لیں. آپ نے کسی کو ادھار دیا نا ایک مہینے پہ, یا کوئی بزنس کیا کاروبار کیا کہ بھائی مجھے اتنا پروفٹ چاہیے, یا جو بھی آپ کی تو طے ہو گیا آپس میں ایگریمنٹ, آپ مکان دے کے دیکھ لیں کسی کو کرائے پہ اور اسے ایگریمنٹ کریں کہ پہلی تاریخ کو کرایہ مجھے چاہیے, پھر آپ اس کے گھر جائیں بیل بجائیں کہ کرایہ دے دو, تو یہ نہیں کہ دے گا بلکہ غصہ کرے گا, پہلی تاریخ ہوئی نہیں سر پہ آ کے کھڑے ہوئے مکان میں کہ میں کیا کہ بیچ کے بھاگ رہا ہوں یہاں سے, ہیں کیا کبھی ایسے ایسے تانے دے گا نا, آپ خود اپنی نگاہوں میں کام تو کر کے نہیں دیتے, نل کے ٹوٹے ہوئے ہیں, یہ کچرا دیکھو, یہ کوئی گھر ہے تو جب ایسا تھا تو لیا کیوں بھائی, تم نے لیا کیوں آپ نے یہ گھر. میں اکثر لوگوں سے کہتا ہوں مالک مکان کرایہ دار کو پریشان بہت کم کرتے ہیں, کرایہ دار زیادہ تر مالک مکان کو اپنی غربت کا ناجائز فائدہ اٹھاتا ہے, گھننا بنجا میرے پاس گھر ہی نہیں ہے, میں تو لینڈ لارڈ ہی نہیں ہوں, ہائے دیکھو اللہ نے اس کو بنگلہ دیا پیسہ دیا آج غریبوں کے ساتھ ظلم کر رہا ہے, یہ اس قسم کے ڈائیلاگ, ٹھیک ہے نا. ظلم کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ ظلم کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ آپ نے جو ایگریمنٹ کیا ہے اس ایگریمنٹ کو آپ پورا نہیں کر رہے. غریب ہیں تو الگ سے زکوٰۃ لے لیں مالک مکان سے آپ, ٹھیک ہے نا, زکوٰۃ مانگ لیں, لیکن آپ کو کرایہ ٹائم پہ, ایک صاحب کہنے لگے میں پانچ سال سے کرایہ ٹائم پہ دے رہا تھا, ایک دن مالک مکان آیا میں نے دو تین مہینے لیٹ کر دیا, تین مہینے لیٹ ہو گئے تو اس نے مجھے نکال دیا, دیکھو پانچ سال سے دے رہا تھا ٹائم پہ, تین مہینے میں نے گڑبڑ کی تو نکال دی. میں نے کہا صحیح, بہت صحیح کیا آپ کو, بالکل نکالنا چاہیے تھا, کیونکہ اس نے آپ کو زکوٰۃ میں تھوڑی دیا تھا. اب دیکھو سوچ کیا بن گئی ہے ہماری, بھائی آپ پابند ہیں دینے کے, نکال دیا تو نہ نکالتا تو اچھا تھا, اخلاقیات ٹھیک ہے وہ الگ, لیکن اخلاقیات کے تو پھر آپ بھی پابند ہیں نا, اس کی اخلاقیات کا تقاضا یہ ہے کہ بھائی جو پانچ سال سے دے رہا ہے تین مہینے لیٹ کر دیا تو چلو میں اس کو تھوڑی مہلت دے دوں, اور لیکن آپ کی اخلاقیات کا تقاضا یہ ہے کہ پانچ سال سے اس نے آپ کو نہیں نکالا, پریشان نہیں کیا, تو اب آپ بھی وقت پہ بولو نا بھائی دے دیا. تو اخلاقیات صرف اس کے حق میں سمجھ میں آ رہی ہیں, اپنے حق میں سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں معاملات مسلمانوں کے سارے نہیں زیادہ تر کے کیا ہو گئے ہیں, زیرو. دفتروں میں ٹائم پہ پہنچیں گے نہیں, تنخواہ پوری لیں گے, پہنچتے ہی نہیں ہیں. میں مدرسے میں پڑھاتا ہوں, اس کا وظیفہ بھی ملتا ہے, الحمدللہ ہر مہینے اپنے وظیفے سے کچھ رقم مدرسے میں واپس لوٹاتا ہوں, اس لیے کہ بھائی کچھ کمی کوتاہی ہو گئی ہو تو اس کا وظیفہ ہمارے لیے حلال نہیں ہوگا, تو وہ ریٹرن میں واپس چلا جائے, کچھ نہ کچھ اوپر نیچے تو انسان ہے. ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں, میرے کو کمال نہیں ہے یہ, کوئی ہمارے حضرت نے یہ چیز سکھائی ہے کہ ایک روپیہ بھی ناجائز پیٹ میں چلا گیا تو قیامت کے دن وہ ایک روپیہ نہیں لیا جائے گا, وہ جو ہے نا عذاب بن کے نکلے گا. ہم نے اپنے بزرگوں کو دیکھا ہے کہ وہ کسی کو پیسے دے کے اتنے فکر مند نہیں ہوتے تھے, پیسے لے کے بہت فکر مند کہ کہیں یہ مر نہ جائیں, اس کا کوئی حساب نہیں لکھا ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی کا کوئی لین دین ہو تو اس کے لیے حلال نہیں ہے, اگر وہ اللہ اس کے رسول پر قیامت پر ایمان رکھتا ہے تو حلال نہیں ہے کہ اس کو لکھے بغیر تین دن وہ معاملی لین دین اور وہ ریٹرن فارم میں نہ لے کر آئے اس کو. یہ نبی کی صحیح حدیث ہے. کہیں کسی کے پیسے آپ نے دینے ہیں تو آپ مر بھی تو سکتے ہو نا, اگر مر گئے تو کس کو کیا پتہ چلے گا کس کے کتنے پیسے دینے ہیں, تو آپ کے ذمے لازم ہے کہ آپ اس کو لکھ کے بولو نا رکھیں. اور گھر میں میرے جتنے معاملات ہیں الحمدللہ ریٹرن میں لکھے ہوئے ہیں, آج اگر میری موت واقع ہوتی ہے میرے گھر والوں کو میں نے بتایا ہوا کہ یہ ڈائری ہے, میرے مرتے ہی سب سے پہلے یہ نکالنا ہے, سب سے پہلے یہ نکالنی ہے اور اس کا یہ صفحہ کھول کے دیکھنا ہے, فوراً سامنے آ جائے گا کہ کس کے کتنے پیسے میرے پاس رکھے ہوئے ہیں, جیب میں جو پیسے ہیں ان کا کیا حساب ہے, شلوار کی جیب کے پیسے کس کو دینے ہیں, ٹھیک ہے نا. یہ جو صدقے کی رقم آتی ہے نا, میں شلوار کی جیب میں اکاؤنٹ کھولا ہوا ہے میں نے, ٹھیک ہے, جو بھی آئے گا نا, چونکہ تاکہ اپنے پیسوں میں خلط نہ ہو جائے, کیونکہ اب کیا کسی آدمی نے فار ایگزامپل پانچ سو ہزار روپے دے دیے, وہ میں بھول بھی تو سکتا ہوں نا, تبھی اگر کسی شلوار میں جیب نہیں ہوتی نا تو میں کسی اور کو پکڑا دیتا ہوں, یار مجھے آپ رکھو مجھے یاد دلا دینا بعد میں. اپنے حافظے پر انسان اعتماد نہیں کر سکتا. ایک ایک چیز ڈائری میں لکھی ہوئی ہے, یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ جو میرے گھر کا سامان ہے اس میں کون سا میرا ہے اور کون سا گھر والوں کا ہے, مرنے کے بعد اس میں بھی کوئی گڑبڑ بولو نا بھائی نہ ہو. کوئی بڑی چیز ایسے ہوتی ہے, مثال کے طور پہ ایک فریج رکھا ہوا ہے, مثال دے رہا ہوں, اگر بالفرض وہ آپ کی زوجہ کا فریج ہے تو آپ کے مرنے کے بعد کچھ امکان تو ہے نا کہ جھگڑا ہو,
بیوی بولے یہ فریج میرا ہے, ممکن ہے لوگ بولیں یار ہو سکتا ہے یہ وراثت کا ہو اور یہ پی گئی, بدگمانی تو پھیل سکتی ہے نا. تو یہ سب چیزیں آپ پر کیا ہے, لازم ہے آپ اس کو لکھ کے رکھیں. آج آپ مرتے ہیں فوراً پتا ہونا چاہیے کس کا کتنا پیسہ, میں اس کو کیا کرتا ہوں. میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں آپ اس کو عمل کریں, ہم نے بھی خود تھوڑی, ہمیں اتنے فنڈر تھوڑی ہیں, بڑوں نے ہمیں سمجھا سمجھا کے اس راستے پر لے کر آئے ہیں. میں اس کو یہ کرتا ہوں کہ وہ معاملی معاملات لکھتا بھی ہوں, اس کی تصویر کھینچ کے گوگل ڈرائیو پہ بھی ڈال دیتا ہوں تاکہ ڈائری گم ہو جائے. آج اگر وہ ڈائری گم ہو گئی, اللہ نہ کرے کوئی حادثہ ہو گیا, تو پھر کیا رہے گا کہ اس کے کتنے پیسے رکھے ہوئے تھے بھائی. ارے بھائی غلط باتیں کر رہا ہوں تو بتا دو یار بھائی, جس کے جتنے کی زکوٰۃ کتنی ہے, کس کو کتنے پیسے دینے ہیں, مر گیا تو یہ زکوٰۃ کہاں پہنچانی ہے, یہ صدقہ کہاں پہنچانا ہے, یہ میری ذاتی رقم ہے, یہ فلاں کی امانت ہے, یہ یوں ہے, یہ ایک ایک چیز. تو اس میں ڈائری میں لکھ کے کیمرے سے اس کی تصویر کھینچ کے کہاں ڈال دیتا ہوں, گوگل ڈرائیو, ایک باقاعدہ فولڈر, اور اس کی کسی قریبی جاننے والے کو اس کا پاسورڈ دیا ہوا ہے کہ بھائی میں مر جاؤں تو فوراً یہ پاسورڈ ہے, یہ کھول کے چیک کر لینا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ڈائری اگر گم گئی, گم تو دنیا میں سب کچھ, بچے گم جاتے ہیں تو ڈائری نہیں گم سکتی کیا؟ اللہ سب کے بچوں کو محفوظ رکھے, ایک چیز نہیں گمتی بس. اچھا خیر, تو وہ ڈائری گم گئی خدا نخواستہ, تو اب دماغ میں کیا یاد رہے گا یار, بینک میں اتنے پیسے پڑے ہوئے تھے, فلاں اتنے فلاں کے تھے, اتنے فلاں کے تھے, بینک اکاؤنٹ میں بھی پیسے ہوتے ہیں بعض دفعہ, کیا رہی ہے, حافظے پر تھوڑی اعتماد رہتا ہے انسان کو, سب پاگل ہو جائے گا وہ. تو ڈائری کے ساتھ کہاں, گوگل ڈرائیو پہ بھی, اور وہ کسی کو پاسورڈ بتایا ہوا ہے کہ یار مر جاؤں تو فوراً اس میں وصیت بھی مل جائے گی, یہ سب چیزیں جو جو کرنا ہے وہ سارا اس میں پڑا ہوا ہے. تو یہ ہم نے کہاں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے, کوئی بھی ایسا لین دین ہو تین دن سے زیادہ, تین دن بھی مہلت دی, حالانکہ مر تو تین دن کے اندر بھی سکتے ہیں, لیکن چلو انسان کو ایمرجنسی بہت کام ہوتے ہیں, بیگم کو سسرال سے بھی لے کر آنا ہے, اگر وہ لیٹ ہو گئے تو وہ, یہ بھی ہوتا ہے, یہ ایمرجنسی میں آتی ہے آج کل, اس قسم کی چیزیں کس میں آتی ہیں, ایمرجنسی میں آتی ہیں. آپ نے ٹائم دیا ہوا اتوار کو سسرال جانے کا, اگر آپ نہیں پہنچے تو آپ خود ایمرجنسی میں آ جاؤ گے, ڈپریشن کی وجہ سے آپ کو خون پتلا کرنا پڑے گا, ٹھیک ہے نا, ڈسپلن کھانی پڑے گی. تو تین دن تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مہلت دے دی کہ بھائی تین دن کے اندر بھی اگر نہیں کیا تو پھر گناہ ہو جائے گا آپ, پھر اگر آپ مر گئے اور معاملات میں گڑبڑ ہوئی. آج کل لوگ کر رہے ہیں پتہ ہی نہیں کون کس سے کتنے پیسے لے کے پی کے بیٹھا ہوا ہے, کون کیا کر رہا ہے, کروڑوں لاکھوں کا حساب ہے, اربوں کا حساب ہے, مر گئے تو پریشان, کس کو آ رہے ہوتے ہیں قرض دار, آپ کے ابا نے ہم سے اتنے پیسے لیے تھے, آپ کے ابا نے ہم سے, وہ کہہ رہے ہیں پتہ نہیں لیے تھے بھی, فیک لوگ بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں, اب کیا پتہ چلے گا, اور ادھر ابا کی کیا ہو رہی ہے, چترول لگ رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو پیسوں کے معاملے میں جنازہ نہیں پڑھاتے تھے کہ کسی نے پیسے, پیسوں کا لین دین ہے اس میں اس نے کلیئر نہیں کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنازہ نہیں پڑھاتے تھے, پہلے اعلان کرتے تھے بھائی اس کا کوئی پیسوں کا لین دین ہے تو وہ کلیئر کر لو, اس کے بعد کیا ہوگا, جنازہ ہوگا. کتنی سختی. تو آج بہت زیادہ اگر دین آئے گا تو نماز روزے کی حد تک تو تھوڑا بہت آ جائیں گے, پیسوں کے لین دین میں نہیں آئیں گے. تو میرے بھائی تمتعو فإن مصيركم إلى النار, اللہ کہہ رہے ہیں اڑا لو مزے, کھا جاؤ اس کا بھی, کھا جاؤ اس کا بھی, کھا جاؤ اس کا بھی, کھا پی کے ڈکارے مار کے سو جاؤ, مرو گے, زندہ دنیا میں کوئی بھی نہیں رہا, ایک دن مرو گے اور کچھ پتہ نہیں کب مر جاؤ. ایک آخری بات کر کے بیان ختم کرتا ہوں, یہ جو موٹیویشنل اسپیکر بار بار کہتے ہیں سکسیز, کامیابی, یہ لفظ بہت استعمال کرتے ہیں, آج ہم اس جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں, آج اللہ نے ہمیں جو کامیابی دی ہے اس کے پیچھے یہ راز ہے, اس کے پیچھے یہ راز ہے. کل کوئی صاحب مجھ سے ذکر کر رہے تھے کہ ایک موٹیویشنل اسپیکر ہیں, بڑی زبردست تقریر کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے آج اللہ نے مجھے جو کامیابی دی اس کے پیچھے یہ راز ہے. میں نے کہا بھائی اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے آج ان کو لقوا ہو جائے, اللہ نہ کرے, اللہ سب کو محفوظ, ان کی زبان بند ہو جائے تو کامیابی کہاں چلی گئی, بولو نا. اللہ نہ کرے یہ گھر سے آ رہے ہیں ورک شاپ کے لیے, اور اللہ نہ کرے کسی گاڑی سے ایکسیڈنٹ ہو گیا اور ٹانگیں ٹوٹ گئیں, اللہ نہ کرے, اللہ سب کو حفاظت, تو وہ کامیابی جو سکسیز کی باتیں ہیں وہ کہاں چلی گئیں, بولو بھائی. میں سب سے پہلے آپ لوگوں سے سوال پوچھتا ہوں کہ مائیکل جیکسن کامیاب تھا یا ناکام, زندگی میں کامیاب تھا, جو سکسیز کی ڈیفینیشن کی جاتی, وہ ان موٹیویشنل اسپیکر کی بات کروں جو مذہب کو نہیں مانتے, جو مذہب کو نہیں مانتے ان کی بات کر رہا ہوں, جو آخرت کا تصور نہیں رکھتے. مائیکل جیکسن دنیا کے لحاظ سے کامیاب ترین انسان ہے نہیں, بولو بھائی, تھا.
اب کامیاب ہے یا نہیں؟ اب نہیں ہے، اب نہیں ہے. لوگ اس حقیقت کو، اب جو مائیکل جیکسن کی زندگی کو فالو کر رہے ہیں، ہمارے یہاں بھی بہت سے لڑکے ڈانسر بننے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ جیسے مائیکل جیکسن ترقی کی عروج پہ پہنچا تھا تو میں بھی تھرک تھرک کے وہاں تک پہنچتے نہیں ہیں، جوائنٹ میں کچھ مسئلہ ہو جاتا ہے. کیونکہ جیسے اللہ نے اس کی ہڈیوں میں اسپرنگ لگائے ہوئے تھے، وہ ہر ایک کی ہڈیوں میں نہیں ہوتی. تو وہ کچھ نہ کہیں کہیں سے وہ چٹک گئی، کہیں آواز آ گئی. تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم بھی ان ترقی کی کہاں تک پہنچے. بھائی آپ جس کو فالو کر رہے ہو، ذرا اس کی قبر پہ جا کے اس سے پوچھو کہ حضرت آپ نے پوری ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا، بچپن سے آپ نے ایک چیز کو ویژن بنایا. ہمارے ہاں تو ڈانسر جو ہے نا، وہ ویژن تھوڑی بناتا ہے، وہ تو غریبی میں کہیں سے کسی نے ڈانس سکھا دیا تو چلو اس کو مزہ آ رہا تو وہیں سے ہوتے ہوتے ڈانسر بن جاتا ہے. گورے تو ویژن بناتے ہیں باقاعدہ کہ دنیا کا سب سے بڑا ڈانس، بلکہ ابا بناتے ہیں کہ میرا بچہ پیدا ہوا اس کو کیا بناؤں گا، ڈانسر. ہمارے ہاں تو بچہ پیدا ہوتا ہے تو پتہ ہی نہیں ہوتا کیوں ہوا، یہ کس سلسلے میں آیا یہ دنیا میں. پتہ ہی نہیں ہوتا نا کس سلسلے میں آیا، وہ آ گیا بھائی. سوچیں گے وہ خود ہی بنٹے بھی کھیل رہا ہے، کنچے بھی کھیل رہا ہے، مارم پیٹی بھی، گھنٹیاں بجا کے بھاگ بھی رہا ہے، گالیاں بھی سیکھ رہا ہے، گٹکے بھی کھا رہا ہے. تو پھر بڑے ہو کر ماں باپ بہت عرصے کے بعد جا کے تھوڑا سوچتے ہیں کرنا کیا ہے اس کے ساتھ. اب جب بگڑ گیا تو تبلیغ والوں کو پکڑ رہے ہوتے ہیں. تو گورا جو ہے نا، وہ ایک میاں بیوی کی شادی ہوئی نا، تو وہ شوہر ادیب تھا، ادیب جو بڑے شاعر اور ادیب ہوتے ہیں نا. اب ادیبوں کی اور جو رائٹر ہوتے ہیں ان کی عادت ہوتی ہے کہ ہر کلام بڑا شائستہ ہو اور بڑی تمیز سے، ایسے ہی بے ڈھنگے طریقے سے میری طرح پینڈوؤں کی طرح نہ شروع ہو جائیں جیسے میں شروع ہو جاتا ہوں، بڑی تمیز سے کیا کریں، بات کریں. تو وہ جب دلہن کے کمرے میں گیا تو اب اس نے کہا یار میں دلہن سے بات چیت کا آغاز کیسے کروں، کوئی تمہید ہونی چاہیے نا. تو کافی دیر سوچتا رہا. کافی دیر سوچنے کے بعد بیگم کا نام لے کے کہتا ہے جی وہ میری آپ سے شادی ہوئی تھی تو اس سلسلے میں حاضر ہوا ہوں. میری آپ سے شادی ہوئی ہے اس سلسلے میں حاضر ہوا ہوں. تو کیا کہہ رہا تھا یار میں، ہاں مائیکل جیکسن کی قبر پہ جا کے پوچھو جو ڈانسر بننا چاہتے ہیں یا اس طرح کی دنیا حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان سے پوچھو کہ مائیکل جیکسن کی پرانی ویڈیوز دیکھ کے، وہ تو آپ نے دیکھ لی، اب ذرا نئی ویڈیو بھی تو دیکھو نا جو قبر پہ جا کے بناؤ ویڈیو. اس سے جا کے پوچھو کہ یار تم نے پوری زندگی، اگر تمہیں پتا ہوتا 50 سال میں ہارٹ اٹیک سے یا کسی بیماری سے تم ایک دم مر جاؤ گے تو یہ کچھ کرتے تم؟ کہہ گا نہیں کرتا. کہہ گا جب کامیابی کا وقت آیا تو زمین زندگی نے بے وفائی کر دی، زندگی ٹاٹا کر کے چلی گئی. اس وقت شیطان آپ سے کہے گا کہ میری زندگی تو ضروری نہیں ہے 50 سال میں مجھے چھوڑ کے چلی جائے، یہ تو اس کے ساتھ ایسا حادثہ ہو گیا. تو یاد رکھو جتنے بھی قبر میں ہیں نا، ان سے جا کے انٹرویو لو، اگر ان کو زبان اللہ دے دے وہ سب کہیں گے یار ہمارا کوئی مرنے کا پروگرام تھا نہیں، اتفاق سے اچانک ہی مرے ہم لوگ. ان میں کوئی ہزار میں ایک ایسا ہوگا جو 6 مہینے سے مرنے کی تیاری میں لگا ہوا ہوگا، ورنہ سب کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے، بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور لیٹ جاتے ہیں، بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. اور پھر اللہ نے تو عبرت کا نشان ان لوگوں کو بنایا کہ یہ تو اپنی صحت کی ایسی کیئر کرتے ہیں کہ اس کیئرنگ کا تو ہم تصور کر ہی نہیں سکتے. ہم تو پتہ نہیں ڈالڈے کھا کھا کے ڈانسر بن رہے ہیں ہمارے یہاں، اور گلوکار بن رہے ہیں اور فلموں کے اداکار بن رہے ہیں اور یہ سب کچھ کر رہے ہیں. ان کو تو ویسے ہی کوئی بھروسہ نہیں ہے، تم تو تھرکتے تھرکتے ہی نہ کہیں پھسل کے نہ مر جاؤ. تو یہ تو بہت ڈاکٹر 24 گھنٹے جن کے ساتھ گھومتے ہوں، ہر وقت ان کا بلڈ پریشر بھی چیک کیا جا رہا ہو، نبز بھی چیک کی جا رہی ہو، ایک ایک چیز ڈاکٹر، اور ڈاکٹر بھی یہاں کے نہیں، یو ایس اے کے ڈاکٹر. یو ایس اے سے مجھے یاد آیا، میں جب ہانگ کانگ میں تھا نا تو وہاں اٹک کے لوگ بہت ہیں. تو میں نے ایک اٹک والے سے پوچھا، میں نے کہا آپ کہاں کے؟ کہتے ہیں یو ایس اے. میں نے کہا یو ایس اے تو آپ تو یہیں کے بورن ہیں، یہیں کے پیدا. کہہ رہے ہیں بھائی ہماری اس ریاست کا نام ہم نے ہانگ کانگ نہیں اب یو ایس اے رکھ دی، یونائٹیڈ اسٹیٹ آف اٹک. ٹھیک ہے، کیونکہ اٹک کے لوگ اتنے زیادہ ہیں ہانگ کانگ میں کہ وہ کہہ رہے ہیں ہم نے اب اس ریاست کا نام کیا کر دیا، یونائٹیڈ اسٹیٹ آف اٹک. تو جب کوئی ہمیں فون کرتا ہے کہاں ہو، ہم کہتے ہیں یو ایس اے میں، شو بھی مر جاتی ہے اور جھوٹ بھی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے نا، تو یونائٹیڈ اسٹیٹ آف اٹک. تو میں کہہ رہا ہوں جو اوریجنل یونائٹیڈ اسٹیٹ ہے، یونائٹیڈ اسٹیٹ آف امیرکا، وہاں کے ڈاکٹر اور اس کا پورا پینل وہ بیچارے کو نہیں بچا سکا. تو یہ عبرت کا نشان ہے ہم سب کے لیے، میرے لیے بھی، آپ کے لیے بھی،
کہ بھائی یہ جس کو ہم کامیابی سمجھ رہے ہیں یہ کامیابی نہیں ہے، یہاں جیتنے کے بعد بھی ناکامی ہے. تو مائیکل جیکسن اگر کامیاب تھا تو تھا، اور جو چیز تھی ہوتی ہے نا وہ حقیقت نہیں ہوتی. ارے بھائی ایک آدمی پیسہ بہت کمایا پھر چھن گیا، تو کیا اس پہ خوش ہوگا میں نے بہت کمایا تھا؟ آپ کہہ رہے ہو یار تم بڑے خوش خوش پھر رہے ہو، کیا بہت دولت آ گئی ہو؟ کہہ رہا اتنی مجھے خوشی ہو رہی ہے کیونکہ میرے پاس دولت تھی اس لیے میں بہت خوش ہوں. تو آپ کہو گے یار تھی تو پھر اب کس بات کی خوشی؟ تھی کا لفظ بتا رہا ہے کہ اب نہیں ہے. اور ایک آدمی ہو جو غریب ہو، کچھ بھی نہیں ہے، بڑا خوش پھر رہا ہے، آپ اسے پوچھ رہے ہیں کیوں خوش تھے، کیوں خوش ہو؟ وہ کہے گا میرے پاس دولت آئے گی. یقیناً اس کی خوشی کیا ہے؟ بجائے کہ یار آ جائے گی. تو تھی پہ کوئی خوش نہیں ہوتا. تو مائیکل جیکسن ہو یا کوئی بھی اس طرح کے مشہور لوگ ہوں، اگر وہ کامیاب ہو گئے تو یہ بیوقوفوں والی باتیں ہیں بھائی، پاگل پنے کی باتیں ہیں کہ وہ مرا کیوں پھر وہ کامیاب ہو گیا، اور ایسے ٹائم پہ مر گیا جب مرنے کا اکثر پروگرام لوگوں کا ہوتا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو ایسے ٹائم پہ مر گیا، کوئی بھی کسی بھی ٹائم پہ مر سکتا. ہمارے ایک عالم تھے، جاننے والے دوست تھے، ینگ تھے، بہت خوبصورت، بڑی پرسنالٹی، بہت اللہ نے پیسہ بھی دیا، ان کے والد کے اکلوتے بیٹے، باپ نے اپنے بیٹے کو پڑھایا لکھایا بہت کچھ، امیدیں لگائیں کہ بھائی اب یہ بیٹا مفتی بنے گا، عالم بنے گا، وہ عالم بھی بنے مفتی بھی بنے، ان کی شادی کرائی، بچے ہوئے، ایکسیڈنٹ میں اچانک موت. ہم کہتے تھے یار یہ کیسے دنیا سے چلے گئے، یار ان کے تو ابھی دنیا میں جو والد کی جو امنگیں تھیں اس کے پورا ہونے کا وقت آیا ہے. تو مجھے بھی کیونکہ میری ان سے بڑی گہری دوستی تھی، مجھے بڑا، میری ان سے ایک دن پہلے گپ شپ ہوئی ہے، باتیں ہو رہی ہیں، اگلے دن اطلاع آئی کہ ان کی ڈیتھ ہو گئی، تو ایک دم دھچکا لگتا ہے نا انسان. بہت دیر سوچتا رہا کہ اللہ اس میں کیا حکمت ہے، بھائی ہم مر جائیں یا کوئی دوسرا مر جائے، ہمارے اور بھی ماشاء اللہ بھائی ہیں، یہ بیچارے مر گئے جبکہ ان کے والد نے جو انویسٹمنٹ ابھی کی تھی اس کے پھل کھانے کا وقت آیا، اور تھے بھی اکلوتے، اور باپ کی نیت بھی بہت اچھی تھی، کوئی دنیا نیت نہیں تھی، کیا تھا؟ عالم بناؤں گا اور یہ دین کا کام کرے. اور اگر مرنا ہی تھا اللہ شادی سے پہلے مر جاتے، جوان بیوی اور بچوں کو یتیم بھی ہو گئے، باپ بھی پریشان، گھر بیوی بھی پریشان، بچے بھی چھوٹے چھوٹے، بڑا درس آتا ہے نا انسان کو، بچوں کا تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا باپ کے بعد، میں بڑا پریشان ہے، اللہ تیرے تو ہر کام میں کوئی حکمت ہوتی ہے، اس میں کیا حکمت ہے تیری؟ کافی دیر سوچتا رہا تو ایک حکمت اللہ نے ذہن میں ڈالی، یہ حکمت یہ ہے کہ میں کسی کو کسی بھی وقت مار سکتا ہوں، بس یہ حکمت ہے، یہ ذہن بنا لو، کوئی بھی کسی بھی ٹائم پہ میرے بھائی مر سکتا ہے. تو سارا اپنا جو سیٹ اپ چلاؤ نا اسی حساب سے، ہم کسی بھی ٹائم پہ مارکیٹ سے شارٹ، ہر آدمی سمجھتے ہیں میں شارٹ نہیں ہوں گا. میں جب وہ وصیت لکھی نا، میں نے وہ پورا ڈائریاں واریاں بنا کے گھر میں بتایا میں مر گیا تو یہ، اب جب بھی سفر پہ جاتا ہوں گھر والے میں مر گیا تو یہ، گھر والے کہتے ہیں کیوں مر رہے ہو بھائی، کیا مسئلہ کیا ہے؟ ایک دفعہ میں نے پہلے بھی واقعہ بتایا، جب حج کرنے گیا نا تو ہم لوگ مکہ سے مدینہ، ہم نے ایک ٹیکسی لی کرائے پر کہ مکہ سے ہم مدینہ جائیں، کار لیتے ہیں نا کرائے پر، وہ ڈرائیور عرب تھا، اس نے کیا کیا، اب مکہ سے مدینہ ہم نکلیں تو اس نے نمبر پلیٹ پہ چڑھایا کپڑا، وہ سعودی تھا، کپڑا چڑھایا، ہم نے کہا خیر نہیں ہے، کیونکہ وہ جب آپ اوور اسپیڈ ہوتی ہے نا گاڑی تو وہ کیمرے سے ٹریس ہو جاتی ہے، نمبر پلیٹ پہ وہ کیمرہ لگتا ہے، وہ اس نے چڑھا دیا کیا کپڑا، ہم نے کہا اللہ خیر کرے اب یہ بھگائے گا، اور اتنی اسپیڈ سے گاڑی بھگائی ہے اس نے، اتنی اسپیڈ سے کہ وہ جو ٹریفک پولیس والے ہوتے تھے نا، ایک دو دفعہ تو ایسا ہوا کہ ٹریفک وہ جو انہوں نے وہ رکھے ہوئے ہوتے ہیں تکون سے روکنے کے لیے، اس کو بھی دھاڑ توڑتا ہوا نکل لیا وہ، اور پولیس والے پیچھے بھاگ رہے ہیں اس کے، پتہ نہیں کیا مسئلہ تھا اس کا واللہ عالم. تو میں نے کہا بھائی کہیں بھی یعنی کوئی زخمی ہونے کا آپشن نہیں ہے ابھی، یا تو ڈائریکٹ اگلے جہان میں یا مدینہ. تو مجھے متنبی کا ایک شعر یاد آ رہا تھا، ضربتو بحتیہ ضرب القمار اما لہذا و اما لذا، متنبی ایک شاعر گزرے تیسری چوتھی صدی ہجری کا، وہ اپنے قصے سناتا ہے نا، میں نے بڑے لمبے لمبے سفر کیے ہیں، بڑے لمبے لمبے صحراؤں کو میں نے، اونٹنی کی تعریف کرتا ہے اپنی، الا کلی ماشیت الخید الا فدا کلی ماشیت الحید ابا، کہہ رہا ہے وہ جوان خوبصورت عورتیں میری اونٹنی پہ قربان، لوگ عورتوں کی تعریفیں کرتے ہیں نا شاعری میں، کہہ رہے ہیں میری جو اونٹنیاں ہیں انہوں نے مجھے بڑے بڑے صحرا کیا کیے پار کروائے ہیں، جنگوں میں میرا ساتھ دیا ہے. تو اپنی اونٹنیوں کی تعریف کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میں نے اس اونٹنی پہ بیٹھ کے جوئے کھیلے ہیں، کیسے کہ میں نے بڑے بڑے لمبے صحرا عراق جاتے ہوئے وہ میں نے عبور کیے،
ایسے صحرا تھے اما لہذا و اما لذا، یا تو میں وہیں بھوک پیاس سے اونٹنی کے ساتھ مر کے میری قبر بن جاتی یا میں اپنی منزل پر پہنچ کر کامیاب. پھر آگے کہتا ہے جب میں کئی ہفتوں کا اور اندھیروں کا سفر اور صحراؤں کا سفر کر کے اونٹنی پہ، اور اپنی اونٹنی کی تعریف کر رہا ہے کہ وہ بڑی اونٹ بڑا زبردست جانور ہے، بڑی وفا کے ساتھ سلولی سلولی چلتا رہتا ہے، چلتا رہتا ہے، تھکتا نہیں ہے. یہ جو صحابہ پوری دنیا میں پہلے اونٹوں پہ بیٹھ کے تو پہنچے ہیں، یہ تو کہہ رہی ہے اونٹنی وفا کرتی ہے اور چلتی رہتی ہے، چلتی رہتی ہے، چلتی رہتی ہے. میں تھک گیا مگر اونٹنی نہیں تھکی. ایک وقت آیا میں نے فقلنا لہا این ارض العراق فقالت ونحن بتربانیہا، میں نے پھر اونٹنی سے پوچھا کہ بتا عراق کی سرزمین کتنی دور رہ گئی ہے، تو وہ مڑ کے کہتی ہے ونحن بتربانیہا، بس عراق کی مٹی میرے پاؤں سے لگ رہی ہے، پہنچنے والے ہیں عراق. تو وہ جو اس نے شاعری کی ہے نا، ضربت بحتیها ضرب القمار اما لہذا و اما لذا، کہ میں نے جوئے کھیلے اس اونٹنی پہ بیٹھ کے، جوئے کا مطلب لمبے سفر کیے کہ یا تو موت یا کامیابی. تو مجھے شعر یاد آ رہا تھا کہ یا تو مدینہ پہنچ کے قبر رسول کی زیارت ہوگی، 50,000 10,000 نمازوں کا ثواب ملے گا، یا ڈائریکٹ جنت. تو اس وقت میں نے گھر میں کال کر کے دو چار جلیلی وصیتیں لکھوائی، کہ ایک دو رہ گئی تھی، میں نے کہا بھائی گھر والے پریشانی ہو کیا رہا ہے، کیا موت کے کنویں میں چھلانگ لگا رہے ہو بھائی، یا سعودی حکومت نے کوئی قصاص کرنے کے لیے. تو میں نے کہا ڈیٹیل بعد میں، کیونکہ وہ سمجھ میں نہیں آتی نا، میں نے کہا ڈیٹیل بعد میں، ویسے ہی لکھوا دی میں نے، وہ دلی علی لکھوائی. کیوں؟ مقصد بتانے کا یہ ہے کہ بھائی کوئی کسی بھی وقت مر سکتا ہے. تیز رفتار گاڑی میں تو ویسے ہی چانس زیادہ ہے. آج ہمارے ایک رشتے دار بائی روڈ آئے پنجاب سے، میں نے کہا آپ بائی روڈ کیوں، بائی ایئر کیوں نہیں آئے؟ کہہ رہے ہیں یار جہاز میں نا آپشن نہیں ہے. کہہ رہے میں کوشش کرتا ہوں بائی روڈ ہی. وہ کہہ رہے ہیں یار روڈ میں ٹکر لگے گی، کلابازیاں کھائیں گے، تھوڑا سا ادھر سے یوں پکڑیں گے جا کے، ادھر سے کھڑکی پکڑیں گے، تھوڑا سا باہر نکلیں گے، ایک آدھ ٹانگ ٹوٹنے چلی جائے گی، بہت کم چانس ہوتا ہے کہ بالکل ہی مر جائیں. کہہ رہے جہاز میں جب سے وہ جنید جمشید بیچارے کا واقعہ ہوا نا، کہہ رہے وہاں تو بس بیٹھے تھے اور پھر غائب، باڈی بھی نہیں ملتی. تو ہر شخص نے مرنا ہے، اور کچھ پتہ نہیں کون کس ٹائم مارکیٹ سے شارٹ ہو جائے. اس میں بڑے بڑے لوگ، ڈاکٹر بھی مر جاتے ہیں. میرے والد صاحب بتا رہے تھے، ڈاکٹر صاحب وہ کر رہے تھے ڈائیگرام بنا کے نا، بتا رہے تھے کہ لوگوں کو نیوی میں نا، میرے والد صاحب نیوی میں تھے، نیوی کے آفیسرس کو بتا رہے تھے کہ ایسے ہارٹ اٹیک ہوتا ہے، اس دوران ان کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے اور ڈیتھ ہوئی ہے. ڈیتھ کا تو مجھے پوری طرح یاد نہیں رہا، لیکن ہارٹ اٹیک اسی دوران ہوا ان کو. اللہ نے کیسی عبرت کی بھائی، جو ڈاکٹر ہارٹ اسپیشلسٹ کو پڑھا رہا ہے اور بتا رہا ہے کہ ایسے اٹیک ہوتا ہے، عین اسی وقت اس کو اللہ نے ہارٹ اٹیک ہوا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ حفاظتی تدبیر اختیار نہ کریں، موت کے لیے ہر وقت تیار رہے اور دنیا سے دل نہ لگائے. تو یہی ہے کہ بھائی گناہ سے ہمیں کیا کرنا چاہیے، بچنا چاہیے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اگلے اتوار کو بیان ہوگا عثمان کدھر ہیں، اگلے اتوار کو بیان نہیں ہے نا، اگلے اتوار کو یہاں بیان ہے مسجد میں ہیں، ورک شاپ 6 بجے تک ہے، تو 6 بجے کے بعد یہاں آنا ہے. اور وہ جو مان کی فلائٹ کس وقت ہے؟ اچھا چلیں ٹھیک ہے، وہ میرا سفر بھی ہے تو کنفرم نہیں تھا، تو یہ بتا رہے ہیں کہ یہاں بیان ہوگا، تو ٹھیک ہے پھر انشاءاللہ ہوگا بیان، نہیں ہوا تو ہم اناؤنس کر دیں گے کہ بیان نہیں ہے. کوئی سوال وال پوچھنا ہو تو جلدی سے پوچھ لیں، جو حضرات جانا چاہیں وہ جا بھی سکتے ہیں. جامعۃ الرشید میں ہونے والے عالم کے کورس کلیۃ الشریعہ کے بارے میں بتا دیں، کیا وہ مکمل عالم کا کورس ہے؟ جی ہاں وہ مکمل عالم کا کورس ہے، مگر اس کو شارٹ اس لیے کیا ہے کہ اس میں پہلے سے ایجوکیٹڈ لڑکوں کو رکھا جاتا ہے جو بیچلر ہیں، تو ان لڑکوں کا جو ذہنی لیول ہے نا وہ تھوڑا سا اونچا ہوتا ہے، تو ان کو 8 سال نہیں لگانے پڑتے، وہ تھوڑے میں ہی زیادہ کور کرتے ہیں، مگر محنت بہرحال ان کو زیادہ کرنی پڑتی ہے. تو جو زیادہ محنت کرتے ہیں وہ تو مولانا ٹائپ کی چیز بن جاتے ہیں، ورنہ وہ نہ ادھر کے رہتے ہیں نہ ادھر کے رہتے ہیں. آسیہ مسیح کا فیصلہ آنے کے بعد بھی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ممتاز قادری کا عمل غلط تھا اور اس کو پھانسی درست؟ پھر کلپ بناؤں گا، پھر کلپ کا جواب دینا پڑے گا، پھر کلپ آئے گا، پھر اس کے وضاحتیں، تو ایسی بات کرو ہی نہیں کہ وہ ایک طویل قوم میں. ہمارے ہاں اس قسم کے نازک موضوعات پر لوگ کہتے ہیں جو میرے دماغ میں وہ والی بات کرو، سمجھ رہے ہیں؟ اگر ہم نے کسی کی رائے سے اختلاف کر دیا تو وہ چھوڑے گا نہیں. کوئی ایسی بات کر دی جو میں سمجھ رہا ہوں صحیح ہے لیکن آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ صحیح نہیں ہے. تو جب آپ نے اپنی ہی مرضی کی بات ہم سے کہلوانی ہے تو بھائی اپنے سامنے موبائل کیمرہ رکھو، جو بات آپ نے ریکارڈ کروانی ہے وہ کر کے مارکیٹ میں چلا دو، ہمیں نہیں چھیڑو. پھر لوگ
جو بات جو ہمارا رائے ہے نا کسی بھی چیز کے بارے میں, ہمیں تو حق ہے نا, لیکن ہم بہت سی چیزوں میں نہیں بول سکتے. ہمیں پتہ ہے بولیں گے تو جو مخالف ہے وہ اس کو. ابھی دیکھو میں نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ بات کی تھی, میرے خلاف ایک شیعہ چینل سے ایک کلپ چل رہا ہے اور اتنی مغلظات, اور کلپ کا نام یہ رکھا کہ مفتی طارق مسعود نے یہ الزام لگایا کہ حضرت حسین نے امت کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے. اللہ کی پناہ کہ میں ایک نواسۂ رسول پہ اتنا بڑا بہتان اور الزام لگاؤں, کتنا بڑا جرم ہے یہ کہ میری طرف کس بات کی نسبت کرتی. میں نے جو بیان کیا تھا وہ بیان یہ تھا, وہ میں نے پھر کلپ سنا بھی, میں نے بیان یہ کیا تھا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کربلا کی طرف نکلے, بہت سے صحابہ نے آپ کو اس عمل سے روکا اور بعض حضرات نے آپ کا ساتھ دیا, تو ہمارے لیے حضرت حسین بھی قابل احترام اور وہ جمہور صحابہ جو آپ کو منع کر رہے تھے وہ بھی قابل احترام. تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالیٰ نے یہ بعد میں یہ بات لکھی ہے کہ جمہور صحابہ کا موقف ان کی رائے کے مطابق کیا تھا, بولو بھائی, صحیح تھا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ حضرت حسین معاذ اللہ غلط کر, اجتہادی چیز میں تو اختلاف رائے ہوتا ہے نا بھائی, اختلاف رائے تو یہ تو ہمیشہ سے صحابہ میں بھی ہوتا آیا ہے, آج بھی امت میں ہو رہا ہے. تو اختلاف رائے میں وہ فرماتے ہیں کہ ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ اس میں کس کا موقف درست تھا, جمہور صحابہ کا. اسی طرح وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نبی کے دو نواسے حضرت حسن حسین, اس میں حضرت حسن کا موقف, حضرت حسن نے حضرت معاویہ کے ہاتھ پہ بیعت کر لی اور انہوں نے انتقام والا راستہ اختیار نہیں کیا, حالانکہ حضرت حسن کی رائے میں, ہماری رائے میں جب حضرت علی کی شہادت ہوئی ہے تو ہماری رائے میں حضرت حسن خلافت کے زیادہ حقدار تھے, لیکن حضرت حسن نے دیکھا کہ بھائی امت میں کیا ہوگی, لڑائی ہوگی, تو حضرت فرمایا کوئی بات نہیں. تو حضرت حسین کا کردار بھی درست تھا بالکل, وہ جس کو صحیح سمجھتے تھے انہوں نے اس پہ گردن کٹا دی, اپنی جان دے دی. جمہور صحابہ کا موقف بھی کیا تھا, درست تھا. ابن تیمیہ کی رائے میں وہ فرماتے ہیں کہ زیادہ اسوب اور زیادہ بہتر کس کی رائے تھی, جمہور صحابہ کی رائے تھی. کیوں, اور وہ بھی حضرت حسین سے محبت میں کہا ہے انہوں نے کہ فرماتے ہیں کہ اگر حضرت حسین جمہور صحابہ کی رائے کو فالو کرتے تو نواسۂ رسول کی زندگی بچ جاتی. تو یہ محبت میں کہہ رہے ہیں ابن تیمیہ, یہ نفرت میں نہیں کہہ رہے. لیکن چونکہ اختلاف رائے ہو سکتا ہے, تو اگر کوئی یہ کہتا ہے نہیں حضرت حسین کا موقف صحیح تھا تو وہ بھی ٹھیک ہے, لیکن یہ کہنا کسی قیمت پہ ٹھیک نہیں ہے کہ آپ مجھ پہ یہ الزام لگائیں کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حضرت حسین نے امت کو دو حصوں میں. تو بھائی زیادہ اہل بیت سے ہمیں عشق کی حد تک محبت ہے, ہم اہل بیت سے محبت کو ایمان کا جز سمجھتے ہیں. تو یہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے کہ بس جو آپ کہہ رہے ہو, ہر آدمی کو گن پوائنٹ پہ کہہ رہے جو میں کہہ رہا ہوں وہی کہلواؤ. تو میں نے وہ کہا ہے ابھی, اس طرح کے جو میرے اس طرح کے جو چینل جو ادھر اس کی ادھر لے کے غلط بیانی کرتے ہیں, ان چینلوں کے ہم ان شاء اللہ ہم نے گردنیں ناپ لیے ہیں, ان کو ہم سیدھا کریں گے. باقی رہا شیعہ سنی کا مسئلہ, تو میں اس میں لڑائی کا قائل نہیں ہوں. میں نے کبھی ممبر پہ بیٹھ کے یہ نہیں کہا کہ شیعہ ایسے ہوتے ہیں یا فلانے ایسے ہوتے ہیں. میں نے یہاں تک اتنا براڈ مائنڈڈ بنا ہوں میں اس معاملے میں, کیونکہ ہم دیکھ چکے ہیں ماضی میں جو لڑائیاں ہوئی ہیں اور جو پھڈے بازیاں ہوئی ہیں, جو شیعہ سنی کے قتل لو ایک دوسرے کو, جو کچھ ہوتا رہا ہے ماضی میں, ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے ملک میں وہی ماضی دوبارہ آئے. تو اس لیے بھائی کوئی ایسی بات نہ کرو جس سے فرقہ واریت کو فروغ دو. اگر آپ کو رائے سے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کربلا کے میدان میں جو آپ کی گردن سر سے جدا ہوئی ہے, ہم حضرت حسین کو اگر امام ابن تیمیہ کی رائے میں خطا ہوئی بھی ہے تو یہ اجتہادی خطا ہے جس پہ اللہ نے وعدہ کیا کہ اجر ملتا ہے. اور ہم, میں تو یہ بھی نہیں کہتا کہ میں یہ کہتا ہوں کہ وہ میری کیا اوقات ہے بھائی, ایک ابن تیمیہ کا میں نے قول نقل کیا ہے, باقی ہم کون ہوتے ہیں کہنے والے کہ وہ صحیح تھے وہ ہی تھا. ہم تو کہتے ہیں یار جو جس نے کیا وہ اپنے لحاظ سے اخلاص پر, جو حضرت حسین کو روک رہے تھے وہ بھی اخلاص کی بیس پر, اور حضرت حسین جو کچھ کر رہے تھے وہ بھی اخلاص کی بیس پر. انہوں نے سمجھا کہ اس ظالم کے سامنے میں ڈٹوں گا اور گردن اڑا دوں گا, اڑوا دوں گا اپنی, مگر میں پیچھے نہیں ہٹوں گا. یہ بھی ٹھیک تھا حضرت حسین کا معاملہ. اور جو صحابہ آپ کو روک رہے تھے وہ بھی کس بیس پہ, اخلاص کی بنیاد پہ روک رہے تھے. حضرت حسن نے جو حضرت معاویہ کے ہاتھ پہ بیعت کی وہ بھی کس بیس پہ, اخلاص کی بیس پہ کیا ہے. تو اس لیے پروپیگنڈا یوٹیوب پہ بہت زیادہ ہو رہا ہے, اور اس کا نقصان یہ ہو رہا ہے کہ اب شیعوں نے جو سب شیعہ نے نہیں, مخصوص چینل ہوتے ہیں, جب انہوں نے میرے خلاف کلپ بنایا اور اس طرح کی فضول گالیاں والیاں, تو ظاہر ہے جواب میں سنیوں نے بھی کیا شروع کر دی گالیاں. تو مجھے ڈر یہ ہوا کہ یہ مسئلہ شیعہ سنی دوبارہ کھڑا نہ ہو جائے. تو دونوں طرح کے جو بھی مذہبی جو بھی لوگ ہیں, چاہے ان کے ہوں یا ہمارے ہوں, ان کی ذمہ داری یہ بنتی ہے
کہ اس قسم کی کوئی بھی چینل جو اس قسم کی چیزیں معاشرے میں پروموٹ کر رہا ہے ان چینلوں کو ابھی سے کچلنے کی کوشش کریں. آپ کہہ سکتے ہیں پھر مفتی صاحب ایسے ٹاپک چھیڑو ہی نہیں. بھائی دیکھو ایسے ٹاپک چھیڑنا جس سے فرقواریت اور اختلاف کو ہوا ہو یہ تو غلط ہے, لیکن آپ کوئی بھی کچھ بھی چھیڑ دیں اس کو ایسا ٹاپک بنا کے پیش کر دیں تو یہ پھر چھیڑنے والے کی غلطی نہیں ہے, یہ اس بنانے والے کی غلطی ہے. کوئی بھی تاریخی بات کی جائے ایک دم اس کو غلط رنگ دے کے کوئی بھی کلپ بنا دے. تو میں نے نہ یہ کچھ نہ اس میں کسی کی توہین کی نہ اہل بیت کی کچھ بھی نہیں, بنا کے آپ نے اس کو ایک ملغوبہ بنا کے ایک دم ایک طوفان بدتمیزی کھڑا کر دیا, تو یہ اس کی علامت نہیں ہے کہ ہم نے فرقواریت چھیڑی ہے. آپ ہمارے ہر کلپ کو کس پہ لے کے جا رہے ہو؟ فرقواریت. اس کو اہل بیت کی دشمنی قرار دے دیا بلا وجہ. تو ہم حضرت حسین اور حضرت حسن کو جنت کا سردار سمجھتے ہیں, سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اور یہ کسی کے کہنے سے نہیں, یہ ہمارے عقائد کی کتابوں میں. ممکن ہے بعض لوگ کہتے ہیں ہم نے چونکہ ان کو بتا دیا نا اب یہ مان گئے. ہم پہلے سے سمجھتے ہیں حضرت, صحیح حدیث ہے, الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ, نبی نے فرمایا حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. تو ہم پہلے سے, اور تبھی تو ہم کہتے ہیں محرم حضرت حسین کی شہادت کا دن ہے, شہادت مبارک چیز ہوتی ہے, ہم تو شہادت مان رہے ہیں. اگر ہم ان کو معاذ اللہ یہ کہتے کہ انہوں نے غلط کیا تو ہم اس کے عمل کو شہادت مانتے؟ جو باغی ہوتا ہے نا باغی, اس کا تو جنازہ نہیں پڑھایا جاتا, اس کو شہید تھوڑی مانا جاتا ہے, جبکہ ہم حضرت حسین کو کیا سمجھتے ہیں؟ شہید سمجھتے ہیں. تو ہم کو غلط کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو وہ جو لوگ اس طرح کے نیگیٹو کلپ بناتے ہیں اور اتنے زیادہ وہ کلپ, پھر نیگیٹو چیز وائرل بہت ہوتی ہے. تو میں ایک کلپ سے میری جان نہیں چھوٹتی, دوسرا مارکیٹ میں آ جاتا ہے, تیسرا مارکیٹ میں, اور وہ وائرل ہو رہے ہو تو پھر لوگ فون ہو حضرت اس کا جواب کس. تو اس قسم کی نیگیٹو چیزیں جو چل رہی ہیں یہ لوگوں کو چاہیے کہ وہ خود کیا کریں اس پہ. اچھا جو دونوں طرف جو نیگیٹو کمنٹس ہوتے ہیں نا وہ تو آ رہے ہوتے ہیں, جو معتدل لوگ ہیں وہ کمنٹس کرتے ہی نہیں. ایسے موقع پر لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ کہیں بھائی مفتی صاحب نے یہ بات کی ہے, اس میں کہاں توہین ہو رہی ہے, اس میں کہاں یہ وہ ان کو شہید بھی مان رہے ہیں. تو اس قسم کے کمنٹس جب جاتے ہیں تو جو سمجھدار لوگ ہیں ان کو بہرحال فائدہ, جو بیوقوف ہیں جس نے مخالفت کی ٹھانی اس کو تو فائدہ نہیں ہوگا, لیکن سمجھدار لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے اس سے. لوگ تماشا دیکھ رہے ہیں, اسلام میں زندگی گزارنے کے اصول بتاتے ہیں جو کہ زمان لمبا سوال ہے, ٹائم نہیں ہے بھائی. مفتی صاحب آپ سے سوال یہ کہ آج کل بینک میں مینجمنٹ ٹرینر, پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے, ٹرینر آفیسر کی نوکریاں آئی ہوئی ہیں تو وہاں میں نوکری کر سکتا ہوں؟ نئے بینک کا مینیجر مینجمنٹ سکھا رہے ہو کسی کو تو یہ تو باقاعدہ آپ اس کو خود ہی سمجھ لو کیا سکھا رہے ہو آپ اس کو, یہ صحیح نہیں ہے. قیامت کے دن بچوں کو کیا باپ کے نام سے پکارا جائے گا؟ جی ہاں بھائی, قیامت کے دن جو لوگ کہتے ہیں نا بچوں کو ماں کے نام سے, اس کی کوئی بھی اس پہ روایت نہیں ہے. بچے کو دنیا میں بھی ابا کے نام سے پکارا جاتا ہے, اور ہاں غیر مسلموں کے ہاں بچے کو کس سے پکارا جاتا ہے؟ اماں کے نام سے. اسلام میں ماں کا درجہ 3 گنا زیادہ ہے, اس کے قدموں کے نیچے جنت ہے. اخلاقیات میں ماں کا مقام باپ سے 3 گنا زیادہ, لیکن شریعت نے کچھ پروٹوکول باپ کو بھی دیے ہیں. خاندان کہاں سے چلے گا؟ اگر آپ کے ابا بھٹو ہیں تو آپ بھی کیا ہوگے؟ بھٹو. اگر آپ کے ابا بھٹو نہیں ہیں تو آپ بھٹو نہیں. اگر آپ کے ابا خان ہیں تو آپ بھی کیا ہیں؟ خان ہیں. آپ کے ابا سید ہیں تو آپ بھی کیا ہیں؟ مجھے کسی سیاسی تنظیم سے کوئی چڑ نہیں ہے, لیکن میرے بھائی سیاسی مفاد کے لیے اسلام کا ایک جو صدیوں سے سیٹ اپ چلا آ رہا ہے اسی کو چینج کر دینا. میری اگر ان سے ملاقات ہوئی جناب بلاول بھائی بھیا سے تو میں ان سے کہوں گا آپ بہت اچھے ہیں, ممکن ہے آپ مستقبل میں ملک کے لیے بہت اچھی خدمات کریں, تاکہ آپ میرے بیان کو یہ نہ سمجھیں کہ میں لوگوں کو منع کر رہا ہوں آپ کو ووٹ نہ دیں. میں کسی کو منع نہیں کر رہا, جس کو آپ سمجھ میں آتے ہیں آپ کو ووٹ دیں, آپ کی تقریریں بھی بہت اچھی, آپ بہت اچھے ہیں, لیکن مذہب, ہم تو مذہبی لوگ, یعنی مذہب کے معاملے میں گائیڈنس تو ہماری ذمہ داری ہے نا. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا قانون بھی یہ ہے, کلچر بھی یہ ہے, مذہب بھی یہ ہے کہ اپنے نام کے ساتھ کیا لگائیں بھائی؟ زرداری. اپنے ابا سے وفا کریں, نام کے ساتھ کیا لگائیں؟ زرداری. اور زرداری صاحب سے بھی میری ملاقات ہوئی تو میں ان سے کہوں گا آپ بہت اچھے ہیں, کرپشن تو ہے ہی نہیں. اب بھائی آپ لوگ کیوں ہنس رہے ہو یار؟ کیوں ہنس رہے ہیں آپ لوگ؟ بھائی آپ بہت اچھے ہیں, آپ نے بہت اچھے ہیں آپ, لیکن اپنے بیٹے سے کہیں کہ بیٹا تم میرے بیٹے ہو تو تم کیا ہو؟ زرداری ہو. تم کیا ہو؟ زرداری ہو. اسی بیس پہ بھی تم کو ووٹ ملے گا.
تو یہ اسلام میں حکم کیا ہے کہ نسب کہاں سے چلتا ہے؟ باپ سے چلتا ہے، تو باپ ہی کو فالو کیا جائے گا اس معاملے میں. سید کا بیٹا سید ہوگا، ماں کے سید ہونے سے بیٹا سید نہیں ہوتا. تو اس چیز کو تھوڑی دو چار چیزیں تو ختنے رہ گئی ہے، ایک تھوڑے سے جنازہ رہ گیا مسلمانوں والا، کیا خیال ہے؟ باقی تو سب چیزیں اسلام کی ہم نے چھوڑ دی ہیں، تو دو چار چیزیں تو رہ گئی ہیں، اس کو تو کم از کم فالو کر لو میرے بھائی. قیامت کے دن بچوں کو ہو گیا بھائی، قیامت کے دن بھی ابا کے نام سے پکارا جائے گا. امام ابو حنیفہ کا نسب، جو علمی نسب ہے امام ابو حنیفہ کا، جو ان کے مشائخ تھے، وہ سب سے پہلے حماد الکوفی، جو صحیح بخاری کے راویوں میں سے ہیں، بہت بڑے محدث ہیں اپنے وقت کے، فقی ہیں، کوفہ کے سب سے بڑے فقی تھے، اور ان کے استاد تھے ابراہیم نخعی. ان کا بھی نام امام بخاری بڑے احترام سے لیتے ہیں، ابراہیم نخعی رحمہ اللہ تعالیٰ کا، وہ بھی کوفہ کے بہت بڑے محدث تھے اور فقی بھی تھے. اور ان کے جو اساتذہ ہیں وہ علقمہ، اور ان کے استاذ حضرت عبداللہ ابن مسعود، اور ان کے استاذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. امتحان میں کامیابی کا کوئی وظیفہ؟ محنت. دوست کی بہن کو فالج ہو گیا ہے جس سے ایک حصے پیرالائز ہوا ہے، دعا فرمائیں. دل سے دعا، اللہ تعالیٰ ان کو شفاء کامل عاجل عطا فرمائے. کسی کی 12 سال کی نماز قضا ہو گئی تو اس کو ادا کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ میرا یوٹیوب پہ کلپ موجود ہے قضاء عمری ادا کرنے کا طریقہ، وہ لکھیں گے آ جائے گا. کیا سفید کپڑا پہننا سنت ہے؟ افضل ہے سفید کپڑا، ضروری نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف رنگوں کے کپڑے پہنے، مگر سفید کی ترغیب دی ہے، تو وہ بھی پہن سکتے ہیں. اگر کوئی سفید پہننا چاہے تو زیادہ اچھی بات ہے. کیا نماز کے بعد سر پر ہاتھ رکھ کر یا رحیم کہنا جائز ہے؟ یہ سنت نہیں ہے. نماز کے بعد جو لوگ سر پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، کسی بھی صحیح حدیث سے یہ ثابت نہیں ہے. تو اگر کوئی بطور وظیفے کے پڑھے تو ٹھیک ہے، تو باقی یہ کہیں سنت نہیں ہے. کیا بڑی بہن چھوٹی بہن اور چھوٹی بہن کے شوہر اور چھوٹی بہن کی بیٹی کے ساتھ حج پر جا سکتی ہے؟ نا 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 نا، بڑی بہن کو چاہیے اپنے کسی محرم کے ساتھ جائے. آج کل جس طرح پیسے دے کر جاب حاصل کی جا رہی ہے، تو کیا یہ درست عمل ہے؟ پیسے دے کے جاب حاصل کرنے میں دو مسئلے سمجھ لیں. ایک تو ہے کہ کیا پیسے دے کے جاب حاصل کرنا جائز ہے یا نہیں، ایک مسئلہ یہ. دوسرا یہ کہ جاب ملنے کے بعد جو اس کی تنخواہ ہوگی وہ حلال ہوگی یا نہیں، حرام ہوگی. یعنی جعلی ڈگری سے آپ کوئی جاب کر رہے ہیں یا رشوت دے کے جاب حاصل کر رہے ہیں، دو الگ الگ مسئلے ہیں. تو پیسے دے کے جاب کرنا، رشوت دے کے جاب کرنا اس وقت جائز ہے کہ آپ جاب کے اہل ہوں. آپ جو بھی گورنمنٹ کی یا پرائیویٹ کسی ادارے کی جو بھی ڈیمانڈ ہے اس پہ پورے اتر رہے ہوں، دوسرا پیسے دے کے گھس رہا ہو حالانکہ وہ اتنا اہل نہ ہو، تو وہ آپ کا حق مار رہا ہے اور آپ کو صرف اس لیے پیچھے رکھا جا رہا ہے کہ آپ پیسے نہیں دے رہے. تو ایسی مجبوری میں اپنے جائز حق کی وصولی کے لیے رشوت دینا جائز ہے. اس صورت میں گناہ صرف لینے والے کو ہوگا کہ جب آپ اہل تھے تو وہ بغیر پیسے لیے آپ کو رکھ کیوں نہیں رہا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ لیکن آپ اہل نہیں ہیں اور ایک آدمی اہل ہے، آپ رشوت دے کے اس کو کٹا دیتے ہیں، تو پھر لینے والے کو بھی گناہ اور دینے والے کو بھی گناہ. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو رشوت کا اصول ہے کہ اپنے جائز حق کی وصولی کے لیے اگر رشوت دیے بغیر کام نہیں چل رہا حالانکہ وہ آپ کا حق بنتا ہے، تو پھر آپ کے لیے دینا جائز ہے. گناہ صرف اس صورت میں لینے، جیسے کسٹم میں آپ کا کنٹینر پھنسا ہوا ہے، خام خامے پھنسا کے رکھا ہوا ہے اس کو وہاں کسٹم کے ملازمین نے بلا وجہ، آپ پیسے نہیں دے رہے کیونکہ آپ نے سنا ہے کہ رشوت دینا اور لینا دونوں حرام ہے، یقیناً حرام ہے. تو اب وہ بڑے بڑے وہاں کیا ہو گیا، وہ لیپ ٹاپ جو آئے تھے وہ ورژن ہی پرانا ہو گیا. اب وہ والے لیپ ٹاپ اس زمانے میں وہ چائنا واپس بھی نہیں جا رہا، وہ کہہ رہے ہمیں یہ نہیں چاہیے ہی نہیں، وہ اسکریپ میں بھی نہیں جائے گا پھر. وہ تو یہ پھر ظلم کسٹم والا کر رہا ہے کہ وہ آپ کو بھائی کلیئرنس دے نہیں رہا. تو آپ پھر اس ظلم سے بچنے کے لیے اس کمبخت کو پیسے کھلا سکتے ہیں، اس کمبخت کو گناہ ملے گا، آپ کو گناہ نہیں ملے گا کیونکہ آپ مجبور ہیں اس صورت میں. اور اگر ایسا نہیں ہے، بلا وجہ آپ خام خامے ٹیکس سے بچنے کے لیے جو جائز ٹیکس ہے حکومت کا اس سے بچنے کے لیے، یا ویسے ہی خام خامے آپ نے کھانچے کھولے میں اس کا کنٹینر 6 مہینے پڑا رہے اور آپ پیسے کھلا کے اپنا نکال لو اس کا رہنے دو، یہ غلط ہو جائے گا، پھر یہ ناجائز ہوگا. البتہ جو رشوت دے کے آپ کو جاب ملے گی، تو جاب میں پھر یہ ہے کہ چاہے وہ جعلی ڈگری کی بیس پر ہو یا رشوت دے کر ہو، ڈگری جعلی بنانا جائز نہیں ہے، گناہ ہے. لیکن جاب کے حلال یا حرام ہونے کا تعلق، یعنی اس کی تنخواہ کے حلال و حرام ہونے کا تعلق اس سے ہے کہ جو کام آپ کو سونپا گیا ہے وہ کام آپ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. وہ کام آپ ذمہ داری سے پورا کر رہے ہیں تو تنخواہ حلال ہے، وہ کام آپ ذمہ داری سے پورا نہیں کر رہے تو چاہے اوریجنل ڈگری بھی ہو تو بھی تنخواہ حلال نہیں. نہیں آ رہی میرا خیال ہے؟
تو یعنی تنخواہ کے حلال یا حرام ہونے کا تعلق آپ کے کام سے ہے کہ کام آپ کر رہے ہیں تو تنخواہ حلال ہوگی، چاہے ڈگری جعلی ہو، جعلی ڈگری کا گناہ تو ہوگا مگر تنخواہ اس سے حرام نہیں ہو جاتی. بعض لوگ نقل پاس کر کے ڈگری حاصل، نقل کر کے ڈگری حاصل کرتے ہیں پھر وہ تنخواہ وہ کہتے ہیں یار حرام تو نہیں ہے، تو اس کا بھی یہی اصول اور ضابطہ ہے کہ نقل کرنا تو جائز نہیں ہے، لیکن جو جاب آپ کو ملے گی وہ جاب کا کی تنخواہ کا مدار کام پر ہوگا، کام آپ کر کے دے رہے ہیں تو ٹھیک ہے نہیں تو نہیں. کافی میرا خیال ہے آج کے لیے جنرل نالج اتنی بہت. ٹھیک ہے. سبحانک اللہ وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.